نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعان فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ الحمدللہ. علم کو اگلی نسلوں تک پہنچانا چاہیے. زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بات کا ذکر کر کے فرمایا کہ یہ اس وقت ہوگا جب علم اٹھ جائے گا. میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، علم کیسے اٹھ جائے گا حالانکہ ہم خود قرآن پڑھتے ہیں اور اپنے بیٹوں کو پڑھاتے ہیں اور ہمارے بیٹے اپنے بیٹوں کو اس طرح نسل در نسل قیامت تک پڑھاتے رہیں گے. فرمایا، زیاد، تیری ماں تجھ پہ روئے، یعنی تم سمجھ نہیں رہے، میں تو تمہیں مدینہ کے سمجھدار لوگوں میں شمار کرتا تھا. کیا یہ یہود و نصارہ تورات اور انجیل نہیں پڑھتے لیکن اس کی کسی بات پر عمل نہیں کرتے؟ تو علم آگے نہیں پھیلتا جب تک کہ اس پر عمل نہ کیا جائے، کیونکہ لوگ کتابوں سے زیادہ، لیکچر سے زیادہ دوسروں کو ایز اے رول ماڈل دیکھنا چاہتے ہیں، اور پھر جب وہ دوسرے کے عمل میں کوئی چیز دیکھتے ہیں تو اس کو لینا اور اس کو کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے. اور اسی طرح یہ ہے کہ ہمیں صرف اپنے تک ہی علم کو نہیں رکھنا چاہیے، اسے آگے کی نسلوں میں بھی ٹرانسفر کرنا چاہیے. 22واں پارا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اور جو تم میں سے اللہ اور اس کے رسول کی فرما بردار بن جائے اور نیک عمل کرے تو ہم اسے اجر بھی دگنا دیں گے، اور اس کے لیے ہم نے عزت کی روزی تیار کر رکھی ہے. یعنی ازواج مطہرات ہی سے خطاب ہے جو پیچھے سے کنٹینیو کر رہا ہے کہ اگر ان سے کوئی غلطی سرزد ہوئی تو اس کی سزا بھی بڑی ہے، کیونکہ جو مقربین ہوتے ہیں ان کی حسنات بھی بعض اوقات سیئات شمار ہو جاتی ہیں، کیونکہ ان کا درجہ اور مقام بڑا ہوتا ہے. اور اسی طرح اگر ان سے کوئی نیکی سرزد ہوگی تو وہ بھی ملٹی پلائی ہو جائے گی، کیونکہ ایسے لوگوں کو لوگ فالو کرتے ہیں اور ان کو دیکھ کر جو عمل کر رہے ہوتے ہیں اس بنا پر بھی ان کا اجر بڑھتا چلا جاتا ہے. اور پھر چونکہ ان کی قربانیاں زیادہ تھیں اس لیے ان کا اجر بھی زیادہ ہے. اے نبی کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. اگر تم اللہ سے ڈرتی ہو تو کسی نامحرم سے دبی زبان سے بات نہ کرو، یعنی نزاکت کے ساتھ بات نہ کرو.
ورنہ جس شخص کے دل میں روگ ہے وہ کوئی غلط توقع لگا بیٹھے گا. لہذا صاف سیدھی بات کرو, معروف معقول بات کرو. اگرچہ یہ بات ازواج مطہرات سے کہی جا رہی ہے, لیکن ازواج مطہرات ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. ایک مسلمان خاتون کو مرد سے معروف اور باوقار انداز میں بات کرنی چاہیے. ایسے انداز میں لگی لپٹی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے دوسرا شخص کسی غلط فہمی کا شکار ہو جائے یا وہ عورت کی طرف مائل ہو جائے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نامحرم عورتوں سے تنہائی میں بھی بات کرنے سے ممانعت کی گئی. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خامندوں کی اجازت کے بغیر عورتوں سے گفتگو کرنے سے منع کیا, یعنی مردوں کو منع کر دیا کہ وہ اس وقت تک عورتوں سے ڈائریکٹ بات نہ کرے جب تک ان کے ہسبینڈز اجازت نہ دیں یا پسند نہ کریں. اور یہاں یہ جو بات کی گئی ہے کہ لا تخدعن بالقول, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آرام سے بات نہ کریں یا معقول طریقے سے بات نہ کریں, بلکہ سخت لہجے اور بد کلامی سے بات کریں, یہ معنی نہیں ہے. یعنی جب نرم لہجے اور نزاکت سے بات کرنے سے منع کیا گیا تو یہ خیال آ سکتا ہے کہ شاید سختی سے بات کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. تو بلا وجہ کسی مرد سے سختی سے بھی بات کرنے کی ضرورت نہیں. اس میں انسان کو ایک معروف انداز, باوقار انداز, ایک ٹھہرا ہوا انداز اختیار کرنا چاہیے. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى, اور اپنے گھروں میں قرار پکڑے رہو, پہلے دور جاہلیت کی طرح اپنی زیب و زینت کی نمائش نہ کرتی پھرو. یعنی ازواج مطہرات کو خاص حکم ہے, اور ان کے بعد پھر آپ کی جو امت کی خواتین ہیں ان کے لیے بھی. اس میں ایک بات تو یہ بتا دی گی کہ عورت کا اصل دائرہ کار جو ہے وہ اس کا گھر ہے. ضرورت کے تحت وہ باہر نکل سکتی ہے, کیونکہ اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ اپنی عورتوں کو مساجد سے مت روکو, مسجد جانے سے مت روکو, مگر ان کے گھر ان کے لیے بہتر ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ حضرت سودا پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے اپنی کسی ضرورت سے گھر سے باہر گئیں. وہ بھاری بھرکم خاتون تھیں, جو بھی انہیں دیکھتا پہچان جاتا تھا, وہ کسی سے چھپ نہیں سکتی تھی. تو حضرت عمر نے ان کو دیکھ لیا, کہا اے سودا اللہ کی قسم آپ اپنے آپ کو ہم سے چھپا نہیں سکتی, دیکھیں آپ کس طرح باہر نکلتی ہیں. سودا یہ سن کر الٹے پاؤں واپس آ گئی گھر, جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت حضرت عائشہ کے حجرے میں تھے اور رات کا کھانا کھا رہے تھے. آپ کے ہاتھ میں اس وقت گوشت کی ایک ہڈی تھی. سودا داخل ہوئی, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کسی کام سے گھر سے باہر گئی تھی تو عمر نے مجھ سے ایسی اور ایسی باتیں کہی ہیں. تو اسی وقت آپ پر وحی کا نزول شروع ہو گیا. تھوڑی دیر بعد یہ کیفیت ختم ہوئی. اس وقت ہڈی آپ کے ہاتھ میں ہی تھی, آپ نے اسے رکھا نہیں تھا, تو اللہ تعالیٰ نے آپ سے فرمایا کہ ان عورتوں کو, یعنی تمہیں قضاء حاجت کے لیے یہ ضروریات پوری کرنے کے لیے باہر جانے کی اجازت ہے. یعنی عورت اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے کسی کام کے لیے گھر سے باہر جا سکتی ہے, لیکن بلا وجہ گھر سے باہر رہنا اور زیادہ دیر باہر رہنا اور اپنی بنیادی ذمہ داریوں کو نظر انداز کر دینا یہ درست نہیں. اسی طرح تعلیم اور تعلم کے لیے بھی, سیکھنے کے لیے بھی, سکھانے کے لیے عورت گھر سے باہر نکل سکتی ہے. ابو سعید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہا یا رسول اللہ آپ کی تمام احادیث مرد لے گئے, ہمارے لیے بھی اپنی طرف سے کوئی دن مخصوص کریں جس میں ہم آپ کے پاس آئیں اور آپ ہمیں وہ تعلیمات دیں جو اللہ نے آپ کو سکھائی ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلاں فلاں دن فلاں فلاں جگہ پر جمع ہو جاؤ. چنانچہ عورتیں جمع ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اور انہیں وہ سکھایا جو اللہ نے آپ کو سکھایا تھا. پھر اسی طرح اس آیت میں جو دوسرا حکم ہے ولا تبرج نہ تبرج الجاہلیت الاولی, کہ دور جاہلیت جیسا اپنی زیب و زینت نہ دکھاؤ. یہ تبرج کا لفظ جو ہے یہ بروج سے ہے, بروج کہتے ہیں اپنے آپ کو نمایاں کرنے کو. حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں سے مت روکو, لیکن انہیں چاہیے کہ زیب و زینت کے بغیر نکلیں. یعنی مسجد جاتے ہوئے میک اپ کر کے اور بہت ایسا ڈریس پہن کے نہیں جائیں کہ جس میں مردوں کے ساتھ جب انٹریکشن ہو تو دوسروں کے لیے فتنے کا باعث بنے. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری بدترین عورتیں وہ ہیں جو اپنی زیب و زینت کی نمائش کرنے والی ہیں اور اکڑ کر چلنے والی ہیں, یعنی چال سے بھی وہ دوسروں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں, اور یہی منافق عورتیں ہیں. تو دور جاہلیت میں چونکہ خواتین اس قسم کے کام کرتی تھیں تو مسلمان عورتوں سے یہ کہا کہ تم دور جاہلیت کی روایات کو نہ اپناؤ, تم اسلامی طریقے کو اپناؤ, ایک باوقار انداز اختیار کرو.
یعنی مرد اور عورت کے انٹریکشن کو ختم تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن وہ حدود کے اندر ہونا چاہیے کہ جس سے مسائل پیدا نہ ہوں اور گھروں کے اندر بے چینی پیدا نہ ہو۔ وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ اور نماز قائم کرو، وَآتِينَ الزَّكَاةَ اور زکات ادا کرو، وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا، اے اہل بیت، اللہ تو یہ چاہتا ہے کہ تم سے ناپاکی کو دور کر کے اچھی طرح پاک صاف بنا دے، یعنی صرف ظاہری ناپاکی نہیں بلکہ باطن کی طہارت بھی۔ اور اہل بیت سے مراد آپ کی ازواج مطہرات بھی ہیں، اور آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کے داماد اور حضرت حسن حسین، یعنی یہ چاروں بھی، اور پھر ازواج مطہرات قرآن کی روح سے، اور یہ چاروں حدیث کی روح سے، سب کے سب اہل بیت میں شمار ہوتے ہیں۔ تو چونکہ وہ نبی کا گھرانہ تھا، دوسروں کے لیے ایک مثال تھا، اس لیے خاص طور پر اس کو ہر لحاظ سے ایک آئیڈیل گھرانہ بنانا مقصود تھا، تو اس کی طرف توجہ دلائی گئی۔ اور ازواج مطہرات کو کیا حکم دیا گیا؟ وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اور جو تمہارے گھروں میں اللہ کی آیات اور حکمت کی باتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں انہیں یاد رکھو، بلا شبہ اللہ بڑا باریک بین اور باخبر ہے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چونکہ وحی اترتی تھی، اور آپ پر وحی میں کچھ تو قرآن پاک کی آیات ہوتی تھی اور کچھ احادیث ہوتی تھی، جیسے ابھی پیچھے میں نے حضرت سودا کی مثال میں آپ کو بتایا کہ کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھا رہے تھے تو بیچ میں ہی وحی کی کیفیت آ گئی اور حضرت سودا کے سوال کا جواب مل گیا کہ کیا عورت ضرورت کے تحت بھی گھر سے نکل سکتی ہے یا نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت ان کو یہ بات بتا دی۔ تو یہ بھی وحی کی ایک قسم ہے، حدیث بھی کیا ہے؟ وحی کی ایک قسم ہے۔ قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، حدیث کی اس طرح تلاوت نہیں کی جاتی، لیکن حدیث کو بھی پڑھ کے سنایا ضرور جاتا ہے، یعنی اس کی بھی تعلیم دی جاتی ہے۔ تو یہاں پر دونوں چیزوں کو پڑھ کے سنانے کی بات کی جا رہی ہے۔ وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى، یوتلا تلاوت یعنی پڑھ کے سنانا، یعنی تلاوت کا ایک معنی تو خود پڑھنا بھی ہوتا ہے اور ایک معنی پڑھ کے سنانا بھی ہوتا ہے، جیسے پیچھے پڑھ چکے آپ وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ، کہ میں قرآن پڑھ کر سناؤں، کیونکہ پڑھ کے سنانے میں بات زیادہ سمجھ میں آتی ہے، اور تعلیم کے لیے تو پڑھ کے ہی سنانا پڑتا ہے، اسی طرح قرآن مجید نمازوں میں پڑھ کے سنایا جاتا ہے۔ تو تمہارے گھروں میں تعلیم کا جو سلسلہ جاری ہے اس کو یاد رکھو، اور پھر وَذْكُرْنَ کا ایک معنی یہ ہے کہ اس کا آگے بھی ذکر کرو۔ لہٰذا ازواج مطہرات جو تھیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ سیکھتی تھی اس کو آگے بیان بھی کرتی تھی، اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ کی حدیث کی روایات کی تعداد 2000 سے اوپر ہے، اور اسی طرح ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے فتاوی اتنے زیادہ ہیں جو انہوں نے مختلف لوگوں کے سوالوں کے جواب میں فتوے دیے تھے، کہ ابن قیم الجوزیہ کہتے ہیں کہ اس سے پورے کتاب مرتب ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے عورتوں کو بجائے اس کے کہ وہ اپنے آپ کو منوائیں صرف میک اپ کر کے یا خوبصورت بن کے یا اپنے فگر یا اپنے جسمانی نمائش کر کے، کس چیز کی طرف انہیں توجہ کرنی چاہیے؟ علم کی طرف۔ علم کا چرچا کریں، علم میں آگے بڑھیں، سیکھیں اور سکھائیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جو قدر انسان کی تعلیم کے ذریعے ہوتی ہے وہ صرف خوبصورت لگنے سے نہیں ہوتی، اس لیے جو چیز اللہ کے ہاں بھی ویلیوبل ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنے کا ذریعہ ہے اس راستے کو اختیار کرنا چاہیے، نہ کہ دوسرے کو۔ پھر یہاں پر اگلی آیت میں مسلمان مردوں اور عورتوں دونوں کی کچھ صفات کا ذکر ہے۔ اس بارے میں روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابیہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ کیا بات ہے کہ قرآن میں مردوں کا ذکر تو بہت ہے عورتوں کا نہیں؟ تو عورتوں کی تسلی کے لیے عورتوں کا الگ طور پر ذکر کیا گیا یہاں اس آیت میں، ورنہ ہر حکم جو مردوں کے لیے آیا وہ عورتوں کے لیے بھی ہے، سوائے اس کے کہ جو احکامات کچھ مردوں کے لیے خاص ہیں یا کچھ احکامات جو عورتوں کے لیے خاص ہیں۔ فرمایا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاكرین اللہ كثيرا والذاكرات اعد اللہ لهم مغفرة واجرا عظیما۔ بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اور مومن مرد اور مومن عورتیں
اور فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں، اور سچے مرد اور سچی عورتیں، اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، اور عاجزی کرنے والے مرد اور عاجزی کرنے والی عورتیں، اور صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں، اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں، اور اللہ کا بہت ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں، ان کے لیے اللہ نے بڑی بخشش اور بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ ساری صفات کا احاطہ کر لیا گیا ہے، جس میں بنیادی صفات یعنی ایمان، اسلام، اور پھر اطاعت گزاری، فرما برداری، پھر کچھ اخلاقی جو ٹریٹس ہیں، حسن اخلاق سے متعلق چیزیں ہیں، سچ ہے، صبر ہے، پھر اسی طرح عاجزی کرنا اور انکساری سے کام لینا، پھر اپنے مال کا صدقہ کرنا، اور پھر روزہ رکھنا، اور پھر اپنی شرمگاہوں کی حفاظت یعنی اوور آل حیا اور شرم سے کام لینا۔ یہ ساری چیزیں ذکر کرنے کے بعد آخری کوالٹی جس کا خاص طور پر ذکر کیا وہ کیا ہے؟ کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں۔ یعنی ایک عورت جو ہے یا ایک مرد جو ہے وہ اگر عبادت گزار بھی ہے اور اطاعت گزار بھی ہے اور شرم و حیا والا بھی ہے اور سب کچھ، تو اس میں بہت سے لوگ ایک دوسرے سے درجے میں برابر ہو جائیں گے، لیکن ذکر کرنے والے وہ سب سے آگے نکل جائیں گے۔ جیسے حدیث میں آتا ہے، سبق المفردون قالوا وما المفردون یا رسول اللہ قال الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفردون سبقت لے گئے، آگے بڑھ گئے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول مفردون کون ہیں؟ آپ نے فرمایا کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں، اور ایک اور روایت میں ہے جو اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو نمازوں کے بعد ذکر کرتے ہیں، صبح اور شام کے اذکار کرتے ہیں، بستر پر جا کر سونے سے پہلے کے اذکار کرتے ہیں، نیند سے جاگ کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ٹوائلٹ جاتے ہیں تو اللہ کا ذکر کر کے اندر داخل ہوتے ہیں، یعنی کوئی مرحلہ ایسا نہیں کہ جس میں وہ اللہ کو یاد نہ کریں۔ تو یاد رکھیے، اللہ کے ذکر سے بخشش بھی ملتی ہے اور گناہ نیکیوں میں بدل جاتے ہیں۔ مسند احمد کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی جماعت اکٹھی ہو کر اللہ کا ذکر کرتی ہے اور اس سے اس کا مقصد صرف اللہ کا چہرہ ہوتا ہے تو آسمان سے ایک منادی آواز لگاتا ہے کہ تم اس حال میں کھڑے ہوئے ہو کہ تمہارے گناہ معاف ہو چکے، تحقیق تمہارے گناہ نیکیوں میں بدل دیے گئے۔ تو یہ جماعت اکٹھی ہو کر، جیسے ہم سب صرف ایک ہی مقصد کے لیے آئے کہ یہاں بیٹھ کر اللہ کی کتاب کا ذکر کریں اور اللہ ہی کی خاطر یہ ساری باتیں سیکھیں اور سکھائیں، تو اگر ہماری نیت واقعی خالص ہوگی تو انشاءاللہ اس مجلس میں نہ صرف یہ کہ علم حاصل ہوگا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ گناہ بھی معاف ہوں گے، بلکہ گناہ جو ہیں وہ نیکیوں میں بدل جائیں گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سے یہ وعدے پورے فرمائے۔ کسی مومن مرد اور مومن عورت کو یہ حق نہیں کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی کام کا فیصلہ کر دے تو ان کے لیے اپنے معاملے میں کچھ اختیار باقی رہ جائے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے تو وہ یقیناً صریح گمراہی میں جا پڑا۔ تو یہاں پر مومن مرد اور عورت کی بات کی جا رہی ہے کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں پر لبیک کہا جائے، ان پر گھٹن محسوس نہ کی جائے، کیونکہ اسلام کا، دین کا تقاضا یہی ہے کہ انسان اپنے معاملات میں اور خاص طور پر جھگڑوں میں اللہ اور اس کے رسول کی بات کو اہمیت دے اور اس کے آگے پوری طرح سر تسلیم خم کر دے۔ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ تو ہر حال میں آپ کا حکم ماننا جو ہے وہ فرض ہے۔ عبداللہ بن رواحہ سے روایت ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، آپ نے ان سے فرمایا اے ابن رواحہ نیچے اترو اور سواریوں کو دوڑاؤ۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول میں تو یہ کام چھوڑ چکا ہوں۔ یہ سن کر حضرت عمر نے ان سے کہا سنو اور اطاعت کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات فرمائی ہے تو تمہیں کرنی ہے، یہ کیا بات ہوئی کہ میں چھوڑ چکا ہوں؟ تو ابن رواحہ نے اپنے آپ کو نیچے گرا دی، یعنی سواری سے فوراً چھلانگ لگا دی، اور کہا اے اللہ اگر تو نہ ہوتا تو ہم ہدایت نہ پاتے، نہ ہم صدقہ کرتے، نہ ہی ہم نماز پڑھتے، ہم پر سکینت نازل کر دے، اور جب دشمنوں سے آمنا سامنا ہو تو ثابت قدمی عطا کر دے۔ یعنی فوراً ہی پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر دوڑ پڑے۔ اصل میں یہ آیت ایک پس منظر میں ہے، وہ یہ کہ حضرت زید رضی اللہ عنہ جو تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے، آپ نے ان کو اپنا بیٹا بنایا تھا، بہت سی ان میں زبردست کوالٹیز ہیں اور آپ ان سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔
جب ان کی شادی کا وقت آیا تو آپ نے اپنی پھپھی کی بیٹی حضرت زینب سے ان کی شادی کا پیغام بھیجا. تو حضرت زینب چونکہ عربوں میں سے تھی اور ان کے یہاں حسب نسب کا بہت احساس ہوتا تھا, اگرچہ حضرت زید بھی اصلاً عربی تھے لیکن چونکہ غلامی گزار چکے تھے تو اس لیے ان کے دل میں تھوڑی سی گھٹن تھی. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم دیا تو اس حکم کو مان لیا, لیکن ایک تردد کے بعد. تو اس پر یہ آیت اتری کہ مومنوں کو اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانتے ہوئے دل کے اندر کوئی تردد نہیں ہونا چاہیے. ہمیں بھی اپنے طرز عمل کا جائزہ لینا چاہیے کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کوئی آیت آتی ہے, کوئی حکم آتا ہے یا کوئی حدیث آتی ہے تو پھر ہم اس کی کوئی تاویلیں تو نہیں سوچنے لگتے کہ کسی طرح اس کے امپلیمنٹیشن سے ہم بچ جائیں, کیونکہ اگرچہ کچھ چیزیں مشکل لگتی ہیں لیکن ہمارا فائدہ اسی میں ہی ہوتا ہے. اب دوا پینا کس کو خوشگوار لگتا ہے یا کسی سرجری سے گزرنا, لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات لوگ جب نیز کی سرجری کرا لیتے ہیں تو وہ دوڑنے لگتے ہیں, یعنی پہلے سے بہت زیادہ ان کی لائف کوالٹی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو اسی طرح بعض احکامات جو ہوتے ہیں وہ مشکل ضرور ہوتے ہیں, نفس پر بھاری ہوتے ہیں, لیکن ماننے کے بعد انسان کے لیے راحت اور آسانی بڑھ جاتی ہے. جیسے یہ حیا ہی کی بات ہے, پردے ہی کے احکامات ہیں, اگرچہ مشکل ہیں لیکن اس میں انسان کے لیے بہت بڑی پروٹیکشن بھی ہے. اور جب آپ اس شخص کو جس پر اللہ نے بھی احسان کیا تھا اور آپ نے بھی, حضرت زید کی طرف اشارہ ہے, یہ کہہ رہے تھے کہ اپنی بیوی کو پاس ہی رکھو اور اللہ سے ڈرو. اب ہوا یہ کہ حضرت زینب نے شادی تو کر لی لیکن وہ ان کے ساتھ نبھا نہیں پا رہی تھی. دونوں کی عادات میں, مزاج میں بہت بڑا فرق تھا. دونوں ہی بڑے نیک تھے, حضرت زید بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر احسان کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تو بہت ہی پیارے تھے, اور اسی طرح حضرت زینب جو تھی وہ بھی ایک بڑی نیک اور بہت عبادت گزار خاتون تھی, بظاہر خرابی نہیں تھی لیکن دل نہیں ملے ہوئے تھے. تو یاد رکھیے کہ بعض اوقات کسی بھی کپل کے اندر جو اختلاف ہوتا ہے وہ ضروری طور پر یہ نہیں ہوتا کہ دونوں میں سے کوئی ایک بہت برا ہوتا ہے یا اس کے ساتھ ظلم ہی ہوتا ہے تو وہ نہیں بنتی. روحیں اللہ کے لشکر ہیں, جو وہاں ملی وہ دنیا میں بھی آ کر ایک دوسرے سے اٹریکٹ ہوتی ہیں, اور جو وہاں ایک دوسرے سے اجنبی رہی وہ دنیا میں آ کر بھی شاید شادی بھی ہو جائے وہ اجنبی رہتے, بڑھاپے تک وہ اجنبی ہی رہتے ہیں ایک دوسرے سے. یہ بہت نیچرل سی بات ہے, ہر ایک کا ایک الگ امتحان ہوتا ہے. تو یہ بھی کچھ لوگوں کے لیے امتحان بن جاتا ہے کہ شادی کے بعد ان کو وہ انٹیمیسی محسوس نہیں ہوتی جس کی وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسے میں انسان کو حت البسا نبھانے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن بہرحال حضرت زید نے جب دیکھا کہ حالات درست نہیں ہیں تو وہ طلاق دینے کا ارادہ کرتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ میں طلاق دینا چاہتا ہوں, تو آپ ان سے کہتے تھے کہ اپنی بیوی کو پاس ہی رکھو, انہیں طلاق نہ دو. جیسے ہر ایک جب بھی کوئی بچہ یہ کہے آ کے کہ میں اپنی بیوی کو نہیں رکھنا چاہتا تو ماں باپ کیا سمجھاتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں سوچو, یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہی صورتحال یہاں بھی تھی. تو اس وقت آپ ایسی بات اپنے دل میں چھپا رہے تھے جسے اللہ ظاہر کرنا چاہتا تھا. اصل میں اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے آپ کو بتا چکے تھے کہ جب زید طلاق دیں گے تو ان کا نکاح آپ کے ساتھ ہوگا, اور وہ آپ کے منہ بولے بیٹے تھے, اور عربوں کے ہاں منہ بولے بیٹے کو بھی اصل بیٹے کی طرح کنسیڈر کیا جاتا تھا, اور اس کی بیوی سے نکاح کو بہت بڑا جرم تصور کیا جاتا تھا. تو آپ کو اس بات کا بھی ڈر تھا کہ اگر یہ طلاق ہو گئی تو پھر ایسا نہ ہو کہ مجھے شادی کرنی پڑے, اور اس سے تو بہت بڑا پروپیگنڈا شروع ہو جائے گا, ایک بہت ہی تکلیف دہ اور مشکل مرحلہ ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کر دیا کہ اس وقت آپ ایسی بات اپنے دل میں چھپا رہے تھے جسے اللہ ظاہر کرنا چاہتا تھا, یعنی اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے اس خرابی کو دور کرنا چاہتا تھا جو اس معاشرے کے اندر پائی جاتی تھی, جس میں لوگوں کے لیے بڑی مشکلات تھی کہ وہ پہلے بیٹے کو بیٹا کہہ کے پھر اس پر بیٹے کے احکامات لاگو کرنا. آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے حالانکہ اللہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس سے ڈرے. یہ لوگوں کا خوف بھی ایک نیچرل سا خوف ہوتا ہے, کھائے لوگ کیا کہیں گے, لیکن اللہ کے حکم کے آگے پھر وہ بہت بڑھ نہیں جانا چاہیے. یعنی اس کا ہونا تو ایک طبعی سی بات ہے لیکن اس کو اوور پاور نہیں کرنا چاہیے. پھر جب زید اس عورت سے اپنی حاجت پوری کر چکے تو ہم نے آپ سے اس عورت کا نکاح کر دیا, اللہ تعالیٰ نے خود نکاح کر دیا. یعنی جب آپ نے میسج بھیجا حضرت زینب کو تو انہوں نے کہا میں اس وقت تک کوئی فیصلہ نہیں کروں گی جب تک کہ استخارہ نہ کر لوں, اور جب استخارہ کرنے لگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے حکم دیا کہ آپ کا نکاح ان سے کر دیا گیا, اللہ تعالیٰ نے خود کر دیا, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بغیر اجازت کے اندر تشریف لے آئے. اور اللہ تعالیٰ نے ایسا کیوں کیا؟ تاکہ مومنوں پر ان کے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں کوئی تنگی نہ رہے جبکہ وہ ان سے اپنی حاجت پوری کر چکے ہوں اور اللہ کا حکم ہو کر رہنے والا ہے. یاد رکھیے کہ یہ نکاح جو ہے حضرت زید کی طلاق دینے کے بعد, عدت پوری ہونے کے بعد ہوا تھا.
جو بات اللہ نے نبی کے لیے مقرر کر دی ہے اس میں نبی پر کوئی تنگی نہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات پر مطمئن ہو جانا چاہیے۔ یہی اللہ کی سنت ہے جو ان نبیوں میں بھی جاری رہی جو پہلے گزر چکے ہیں، اور اللہ کا حکم ایک طے شدہ فیصلہ ہوتا ہے۔ جو لوگ اللہ کے پیغامات پہنچایا کرتے تھے اور اسی سے ڈرتے تھے، اللہ کے سوا اور کسی سے نہیں ڈرتے تھے، اور حساب لینے کو اللہ ہی کافی ہے۔ ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہیں، یعنی آپ کا کوئی حقیقی بیٹا آپ کی وفات سے پہلے باقی نہیں رہا، اور خاص طور پر اس حکم کے آنے سے پہلے آپ کے تین بیٹے تھے، قاسم، طاہر، طیب، لیکن وہ سب چھوٹے ہوتے ہی فوت ہو گئے تھے۔ پھر ابراہیم پیدا ہوئے تھے ماریا قبطیہ سے، وہ بھی آپ کی زندگی میں فوت ہو چکے تھے، لہٰذا آپ کا کوئی بھی حقیقی بیٹا نہیں تھا۔ تو اسی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، بلکہ وہ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے، یعنی آپ کے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بنی اسرائیل کی سیاست ان کے انبیاء کرتے تھے، جب کوئی نبی وفات پا جاتا تو اس کی جگہ دوسرا نبی آ جاتا، اور یقیناً میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، اور ان قریب میرے بعد خلفاء ہوں گے اور بہت ہوں گے۔ آپ نے اس بات سے بھی خبردار کیا کہ بے شک میری امت میں 30 کذاب ہوں گے، جن میں سے ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے، اور میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں، یعنی نہ کوئی نبی ہے نہ کوئی رسول ہے۔ آپ کے بعد کسی کو بھی نبی یا رسول ماننا جو ہے وہ بنیادی عقیدے میں خلل ڈال دیتا ہے۔ پھر فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو، کثرت سے ذکر کیا کرو، وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کیا کرو، یعنی اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے اللہ کا ذکر کریں۔ اور پھر یہ ذکر جو ہے یہ نماز بھی ہے، نماز تو ذکر کا سب سے بڑا طریقہ ہے، جس میں زبان بھی ذکر کرتی ہے، جس میں انسان کا دل بھی ذکر کرتا ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، جس میں انسان کے ہاتھ پاؤں بھی شریک ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح قرآن کی تلاوت، تسبیحات، درود شریف، آیت کریمہ، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اللہ کا ذکر شمار ہوتی ہیں۔ اسی طرح دین کی تعلیم دینا، قرآن پڑھنا، پڑھ کر سنانا، اس کا مذاکرہ کرنا، یہ بھی ذکر ہی کی قسمیں ہیں۔ لیکن کچھ ذکر جو ہیں ان کے خاص ہونے کا حدیث سے پتہ چلتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہنا میرے نزدیک ہر اس چیز سے محبوب ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے، جس پر سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی اس دنیا کی ساری چیزوں سے قیمتی ہے یہ ذکر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ لہذا ہم سب کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔ جیسے آپ نماز کے لیے اٹھتے، میں سے پہلے میں نے کہا تھا، اوقات کچھ لگا لیں اپنی طرف سے، یعنی یہ نہیں کہ ایک وقت سب کے لیے کوئی پابندی کرے، کیونکہ اس طرح تو بدعت ہو جاتی، دین میں وہ چیزیں لاگو کر دینا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان کی پابندی ان اوقات میں نہیں سکھائی۔ لیکن ہر کوئی اپنی پلاننگ کے طور پر، اپنے ڈسپلن کے طور پر، اپنے حالات کے مطابق اپنے آپ کو باندھنے کے لیے کچھ نہ کچھ اپنے لیے مقرر کر لے۔ تو اس صورت میں مثلا جیسے آپ نماز کے بعد کھڑے ہو رہے ہوتے ہیں، اپنی چادر وغیرہ طے کر رہے ہوتے ہیں یا اپنا شوز پہن رہے ہوتے ہیں، تو اتنی دیر میں ہی آپ کم از کم 3 دفعہ یہ تسبیح آرام سے پڑھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح کی کچھ عادات ڈال لینا اپنی اپنی ذاتی، یہ کثرت سے ذکر میں پھر آ جاتا ہے، انسان ان مواقع کو مس نہیں کرتا، ورنہ تو سوچوں میں ادھر ادھر گم ہو جاتا ہے اور ذکر کرنا بھول جاتا ہے۔ اسی طرح یہاں خاص طور پر سبحوہ بکرۃ واصیلا، صبح اور شام تسبیح زیادہ مفید ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی صبح و شام 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ ہی پڑھتا ہے، قیامت کے دن کوئی بھی اس سے زیادہ افضل عمل نہیں لا سکتا، سوائے اس کے جس نے اس کے برابر یا اس سے زیادہ پڑا ہو۔ بہترین، افضل ترین عمل ہوگا آپ کے نامہ اعمال میں اگر آپ سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے قبل آپ سبحان اللہ و بحمدی 100 دفعہ پڑھ لیں، 3-4 منٹ بھی نہیں لگتے، آپ کر کے تو دیکھیں، صرف عادت کی بات ہے۔ اور اس وقت آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کیا کام کر رہے ہوتے ہیں، کیا آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں، کیا آپ واک کر رہے ہیں، کیا آپ کوئی گھر کا کام کر رہے ہیں، کوکنگ کر رہے ہیں، تو اس وقت میں اس کام کے ساتھ اس تسبیح کو باندھ لیں۔ ایک دفعہ ٹائمنگ کر لیں کہ کتنی دیر میں 100 دفعہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد کام کرتے ہوئے چاہے تسبیح آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، گن نہیں سکتے، لیکن اتنے ٹائم کے لیے آپ تسبیح کریں گے تو آپ کے 100 پورے ہو جائیں گے، کیونکہ یہاں گنتی کو
محدد کیا گیا، یعنی گنتی کا ذکر کیا گیا، تو جہاں جہاں شرع نے گنتی ذکر کر دی ہے وہاں اس گنتی کی پابندی کرنا بھی ضروری ہے. وہی ہے جو تم پر رحمت فرماتا ہے، هو الذی یصلی علیکم وملائکته، اور اس کے فرشتے بھی تمہارے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جائے، اور اللہ مومنوں پر بہت مہربان ہے. سبحان اللہ، اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں کو اچھے اچھے احکامات دیے ہیں تاکہ وہ اس دنیا کی زندگی میں بھی مشکلات سے بچ سکے اور آئندہ بھی. جس دن وہ اللہ سے ملیں گے ان کا استقبال سلام سے ہوگا، اللہ کی ملاقات بھی سلام سے، اور اس نے ان کے لیے باعزت اجر تیار کر رکھا ہے. اے نبی، ہم نے آپ کو گواہی دینے والا، بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفات تورات میں بھی بیان ہوئی ہیں، اور یہاں خوشخبری کو مقدم رکھا گیا ہے کیونکہ آپ سارے جہان والوں کے لیے باعث رحمت تھے، اور آپ لوگوں کو خوشخبریاں بھی سنایا کرتے تھے. مثلا آپ نے خوشخبری سنائی کہ لوگوں خوش ہو جاؤ، اور اپنے بعد میں آنے والوں کو بھی خوشخبری سنا دو کہ جس نے سچے دل سے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں تو وہ جنت میں داخل ہوگا. اسی طرح ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا، خوش ہو جاؤ، خوش ہو جاؤ، جس نے پانچ نمازیں پڑھی، کبیرہ گناہوں سے بچا، وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے. اور کبیرہ گناہ یہ ہیں، والدین کی نافرمانی، اللہ کے ساتھ شرک، جان کا قتل کرنا، پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا، یتیم کا مال کھانا، جنگ سے بھاگنا اور سود کھانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انذار بھی کیا، لوگوں کو ڈرایا بھی، خبردار بھی کیا، اور ان کو مختلف غلط کاموں پر سزا بھی بتائی. وداعیاً الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، نیز اللہ کے حکم سے اس کی طرف بلانے والا اور روشن چراغ بنا کر بھیجا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے تھے، آپ نے لوگوں کو اپنی ذات کی طرف نہیں بلایا، اللہ کی طرف بلایا، اور پھر آپ ایک روشن چراغ کی طرح تھے جس کی روشنی ہر طرف پھیل جاتی ہے. آپ مومنوں کو خوشخبری دے دیجئے، وبشر المؤمنین بان لهم من اللہ فضلا کبیرا، کہ ان پر اللہ کا بہت بڑا فضل ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ ایمان سب سے بڑی دولت ہے. اس پر بول کے رو کے اللہ کا شکر ادا کیا کرے کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ایمان دیا، تو نے اپنی معرفت دی، اپنی پہچان دی، اپنے دین کو سیکھنے کا شوق دیا اور اس پر عمل کرنے کا شوق دیا. یہ ہے فضلن کبیرا. ہم فضل کبیر کس کو سمجھتے ہیں؟ مال و دولت کو یا اولاد کی کامیابی کو، لیکن ہر انسان پر سب سے بڑا فضل اللہ کا دراصل ایمان ہے. اور پھر آخرت میں فضل کبیر کیا ہوگا؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنات لهم ما یشاؤون عند ربهم ذلک هو الفضل الکبیر. اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، وہ جنتوں کے باغوں میں ہوں گے، ان کے لیے ان کے رب کے پاس وہ ہوگا جو وہ چاہیں گے، یہی بہت بڑا فضل ہے. ولا تطع الکافرین والمنافقین ودع اذاهم وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا. نیز آپ کافروں اور منافقوں کی بات نہ مانیے اور ان کی ایذا رسانی کی پرواہ نہ کیجیے. یعنی اگر آپ کا وہ مذاق اڑائیں، تنگ کریں، تو آپ اس کی پرواہ نہ کریں، اپنا کام کرتے جائیں اور اللہ پر بھروسہ کیجئے، اور کام بنانے کو اللہ ہی کافی ہے. اے ایمان والو، جب تم مومن عورتوں سے نکاح کرو پھر انہیں چھونے سے پہلے طلاق دے دو تو تمہارے لیے ان پر کوئی عدت نہیں جس کے پورا ہونے کا تم مطالبہ کر سکو، لہٰذا اسی وقت انہیں کچھ دے دلا کر بھلے طریقے سے رخصت کر دو. اے نبی، ہم نے آپ پر آپ کی وہ بیویاں حلال کر دی جن کے آپ مہر ادا کر چکے ہیں، اور وہ کنیزیں بھی جو آپ کے قبضے میں ہیں، جیسے ماریا قبطیہ جو اللہ نے آپ کو غنیمت کے مال سے دی ہیں، نیز آپ کے چچا، پھوپھیوں، ماموں، خالاؤں کی بیٹیاں بھی جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی ہے، نیز وہ مسلمان عورت بھی جو اپنے آپ کو نبی کے لیے ہبہ کر دے اور نبی اس کو نکاح میں لینا چاہے. یہ رعایت صرف آپ کے لیے ہے، دوسرے مومنوں کے لیے نہیں. یعنی آپ کے کام اور آپ کی نبوت کی ذمہ داریوں کے اعتبار سے ضروری تھا کہ آپ کے پاس زیادہ خواتین ہوں تاکہ وہ آپ سے دین کو سیکھیں اور آگے پھیلائیں. اور اس کے علاوہ بھی بہت سی حکمتیں ہیں جن کے بیان کرنے کا اس وقت نہیں.
ہم جانتے ہیں کہ ہم نے مومنوں پر ان کی بیویوں اور مقبوضہ کنیزوں کے بارے میں کیا فرض کیا، یعنی کہ ایک مومن مرد کے لیے 4 سے زیادہ شادی کی اجازت نہیں ہے۔ آپ کو یہ رعایت اس لیے دی ہے کہ آپ پر کوئی تنگی نہ رہے، اور اللہ معاف کرنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے۔ یعنی جہاں آپ مناسب سمجھے کہ کسی عورت سے شادی کرنا اس کے قبیلے والوں کے لیے، دین کے لیے بہتر ہے، تو اس پر آپ پر کوئی ریسٹرکشن نہیں رکھی گئی۔ یہاں نعوذ باللہ یہ سوچنا کہ آپ کے اندر کوئی ایسی خواہشات تھی جن کی وجہ سے آپ بہت تنگ تھے تو آپ کو ایک کھلی چھٹی دے دی گئی، یہ مطلب نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال کی عمر میں اپنے سے 15 سال بڑی خاتون حضرت خدیجہ سے شادی کی تھی، اور جب تک وہ زندہ رہی آپ نے دوسری شادی نہیں کی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جوانی میں آپ نے اتنی پاکدامنی اختیار کی اور اس طرح اپنی ازدواجی زندگی بسر کی، تو جو بعد میں آپ کی زیادہ شادیاں ہیں ان کے کئی ایک مقاصد تھے جن کو کتابوں میں پڑھا جا سکتا ہے۔ پھر آپ پر یہ بھی پابندی نہیں رکھی گئی کہ آپ ان کے درمیان اسی طرح عدل کریں جس طرح ایک عام مسلمان پر پابندی رکھی گئی ہے۔ آپ جس بیوی کو چاہیں علیحدہ رکھیں، جسے چاہیں اپنے پاس رکھیں، اور علیحدہ رکھنے کے بعد جسے چاہیں اپنے پاس بلائیں۔ آپ پر کوئی مذائقہ نہیں، اس طرح زیادہ توقع ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور وہ غمزدہ نہ ہو، تاکہ ان کو پتا ہو کہ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کر رہے۔ اور جو کچھ بھی آپ انہیں دیں اسی پر خوش رہیں، اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اللہ اسے جانتا ہے، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور بردبار ہے۔ اس حکم کے بعد آپ پر دوسری عورتیں حلال نہیں، اور نہ ہی یہ جائز ہے کہ آپ ان میں سے کسی کو تبدیل کریں، خواہ ان کا حسن آپ کو کتنا ہی اچھا لگے۔ البتہ کنیزوں کی آپ کو اجازت ہے، اور اللہ ہر چیز پر نگران ہے۔ اے ایمان والو، نبی کے گھروں میں نہ جایا کرو الا یہ کہ تمہیں اجازت دی جائے، اور کھانے کی تیاری کا انتظار نہ کرنے لگو، یعنی جا کے بیٹھ نہ جاؤ کہ کھانا پکے اور پھر کھائیں اور پھر جائیں، اس طرح ان کے کاموں میں حرج ہوتا ہے۔ البتہ جب تمہیں کھانے پہ بلایا جائے تو چلے آؤ، اور جب کھانا کھا چکو تو چلے جاؤ، اور باتوں میں دل لگائے وہیں نہ بیٹھے رہو۔ تمہاری یہ بات نبی کے لیے تکلیف دے تھی، مگر تم سے شرم کی وجہ سے کچھ نہ کہتے تھے، اور اللہ حق بات کہنے سے نہیں شرماتا۔ اور جب تمہیں نبی کی بیویوں سے کوئی چیز مانگنا ہو تو پردے کے پیچھے سے رہ کے مانگو، یعنی سامنے آ کے نہیں مانگو۔ یہ بات تمہارے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ تر ہے، اور ان کے دلوں کے لیے بھی۔ تمہارے لیے یہ جائز نہیں کہ تم اللہ کے رسول کو ایزا دو، اور نہ یہ جائز ہے کہ اس کی وفات کے بعد کبھی اس کی بیویوں سے نکاح کرو، بلا شبہ اللہ کے ہاں یہ بڑے گناہ کی بات ہے۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ ازواج مطہرات کے لیے خاص طور پر یہ حکم ہے کہ وہ مردوں سے پردے کے بغیر بات نہ کرے، بیچ میں نقاب یا حجاب ہو، یا جیسے دروازے کی اوٹ ہوتی ہے یا کوئی کرٹن ہوتا ہے اس کے پیچھے سے۔ اور وجہ کیا بتائے گی؟ تاکہ یہ تمہارے اور ان کے دلوں کی پاکیزگی کا ذریعہ ہو۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ حجاب جو ہے یہ دراصل دلوں کی پاکیزگی کے لیے، اور بہت سے لوگ اپنی پاکیزگی کا بڑا دعویٰ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہماری نیتیں بہت اچھی ہیں اس لیے ہمیں حجاب کی ضرورت نہیں۔ یعنی ازواج مطہرات کیا کم پاکیزہ عورتیں تھیں؟ لیکن ان کو بھی احتیاط برتنے کا حکم دیا گیا۔ تو ایک مسلمان جس قدر ہو سکے احتیاط برتے، اور مردوں سے اس طرح ہنس ہنس کے باتیں نہ کرے، اور اس طرح ان کا دل نہ لبھائے، یا اس طرح نزاکت کے لہجے میں بات نہ کرے۔ یہ ساری چیزیں نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہیں، قیامت کے دن انسان کو ان کا حساب دینا ہوگا۔ یہ چیزیں لوگوں سے چھپ سکتی ہیں لیکن اللہ سے نہیں چھپ سکتی۔ اور جب یہ آیات اتری، یعنی پردے کے احکامات اترے، تو فوراً ہی اللہ کا حکم نافذ ہو گیا۔ انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم تھا، بغیر اجازت طلب کیے گھر میں آتا جاتا تھا۔ ایک دن میں آیا تو آپ نے فرمایا، بیٹے ٹھہر جاؤ، تمہارے بعد ایک آیت نازل ہوئی ہے، اب بغیر اجازت اندر نہ آیا کرو۔ پھر اسی طرح تنہا عورتوں کے پاس جانے کی بھی ممانعت ہے، یعنی ایک مرد اور عورت ایک کمرے میں دروازہ بند کر کے اکیلے ہوں، یہ بھی اسلامی لحاظ سے حرام ہے، یہ بھی منع ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے پاس جانے سے بچتے رہو۔ اس پر انصار کے ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، دیور کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے؟ یعنی گھر میں اگر دیور ہے اکیلا، تو آپ نے فرمایا، دیور تو ہلاکت ہے، یعنی اس گھر کے اندر ہی اگر وہ ہے اور شوہر اور سارے گھر والے باہر ہیں، تو پھر تو خرابی کا اور بھی زیادہ اندیشہ ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ شیطانی وسوسوں سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ جب ایک مرد اور عورت، ایک لڑکی اور لڑکا دروازہ بند کر کے کمرے میں چاہے کوئی کام ہی کر رہے ہوں، تو دوسروں کی نگاہیں اٹھ جاتی ہیں کہ یہ اندر کیا ہو رہا ہے، ان کے دلوں میں شیطان وسوسے ڈالتا ہے۔ تو اس لیے فرمایا، دلوں کی پاکیزگی، ان کے اپنے دل کی پاکیزگی اور دوسروں کے دلوں کی پاکیزگی کے لیے بھی یہ بات بہت ضروری ہے کہ آپ کسی کو بھی فتنے میں نہ ڈالیں۔ آپ ایسا غلط کام نہ کریں کہ جس سے دوسرے لوگ آپ کے بارے میں بدگمانی کریں، برا سوچیں، اور آپ کی پیٹھ پیچھے آپ کی برائیاں کریں۔
اس کے بھی ذمہ دار تم خود ہی ہوگے۔ تم کوئی بات ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ، کوئی بات ظاہر کرو یا چھپاؤ، اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ ان ازواج نبی پر کچھ گناہ نہیں اگر ان کے باپ، ان کے بیٹے، ان کے بھائی، ان کے بھتیجے، ان کے بھانجے، ان کی میل جول کی عورتیں اور ان کے لونڈی غلام ان کے گھروں میں داخل ہوں۔ اور اے عورتوں، اللہ سے ڈرتی رہو۔ واتقین اللہ، یہ مؤنث کا صیغہ ہے، واتقین اللہ، ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، یقیناً اللہ ہر چیز پر گواہ ہے، ہر چیز دیکھ رہا ہے۔ لہذا اللہ سے ڈر کر غلط کام اور غلط طریقے چھوڑ دو، معروف طریقے سے کام کرو۔ مرد اور عورت کا انٹریکشن جو ہے، قلنا قولا معروفا، ایک بھلے طریقے سے ہونا چاہیے، چھپا ہوا نہیں ہونا چاہیے، ہنسی مذاق والا اور کھیل تماشے والا نہیں ہونا چاہیے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو، تم بھی اس پر درود و سلام بھیجا کرو۔ اللہ سبحانہ وتعالی آپ پر اپنی رحمتیں نازل کرتے ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کا مقام کتنا بلند تھا۔ اللہ کے فرشتے آپ پر درود بھیجتے ہیں، تو ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ یعنی جس ہستی پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں بھیج رہا ہے ہر آن، اور جس کے لیے فرشتے دعائیں کر رہے ہیں، پھر ہمیں بھی ان پر درود و سلام بھیجنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں کے پاس اپنے نبی کی تعریف کرتے ہیں، یعنی ملائے اعلیٰ میں، اور فرشتے بھی ان پر درود بھیجتے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے دنیا والوں کو بھی اس چیز کا حکم دیا۔ اور یاد رکھیے کہ درود شریف پڑھنا فوری رحمت کے حصول کا ذریعہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی فوراً رحمتیں آتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص میری امت میں مجھ پر اخلاص ہے دل سے ایک بار درود پڑے گا، خالص دل سے، اللہ تعالیٰ اس وجہ سے اس پر 10 رحمتیں بھیجے گا، اور اس کی وجہ سے اس کے 10 درجے بلند فرمائے گا، اور اس کی 10 نیکیاں لکھے گا، 10 گناہ معاف فرمائے گا۔ ایک دفعہ درود بھیجنے کا اتنا بڑا اجر و ثواب ہے، اس لیے درود پڑھنے میں بھی بخل نہیں کرنا چاہیے۔ اور روز مرہ کے جو اذکار کی بات ہو رہی ہے، اس میں درود شریف کی بھی ایک تسبیح لازم کر لیں اپنے لیے، اور درود ساری دعاؤں کے لیے بھی کافی ہو جاتا ہے۔ یعنی اگر آپ پریشان ہیں لیکن آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ مجھے کیا دعا کرنی چاہیے، تو درود شریف کی کثرت کر دیں، ساری دعائیں اس کے اندر کافی ہو جائیں گی۔ یعنی ایک صحابی نے پوچھا تھا کہ اگر میں اپنی ساری دعا کی بجائے درود شریف ہی پڑھ لوں، تو آپ نے فرمایا، پھر تو اللہ تمہارے دنیا اور آخرت کے غم اور فکر کے لیے تمہیں کافی ہو جائے گا۔ اور جو شخص درود نہ پڑھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی جس کے سامنے میرا تذکرہ کیا گیا وہ مجھ پر درود بھیجنا بھول گیا، تو اس نے جنت کا راستہ خطا کر دیا، وہ جنت کا راستہ بھول گیا۔ یعنی درود نہ پڑھنا نقصان دہ بھی، ایک تو یہ کہ پڑھے تو فائدہ ہے، نہ پڑھے تو نقصان بھی ہے۔ کچھ کام ایسے ہیں نہ کریں تو کوئی بات نہیں، لیکن یہاں نہ کرنا نقصان کا باعث ہے۔ زید بن خارجہ کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا، مجھ پر صلات بھیجو اور دعا میں کوشش کرو، اور کہو، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد۔ یہ سب سے چھوٹا درود ہے جس کو آپ چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ بعض لوگوں کے ذہن میں یہ خیال ہوتا ہے کہ آپ وضو کے بغیر پڑھ سکتے ہیں، جی بالکل، وضو کے بغیر بھی درود پڑھا جا سکتا ہے، لیٹ کے پڑھ سکتے ہیں، واک کرتے ہوئے، کھانا پکاتے ہوئے، کسی بھی وقت انسان درود بھیج سکتا ہے آپ پر۔ ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو دکھ پہنچاتے ہیں، اللہ نے ان پر دنیا میں بھی لعنت فرمائی ہے اور آخرت میں بھی، یعنی وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہے، اور ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یعنی جسمانی اذیت تو کوئی اللہ کو پہنچا ہی نہیں سکتا کہ اللہ تک پہنچے اور نعوذ باللہ اس کو کوئی تکلیف دے، تو اس سے مراد پھر کون سی چیزیں ہیں کہ جو اپنی زبان سے ایسی باتیں کرتے ہیں یا ایسے کام کرتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کو پسند نہیں۔ اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ان کے کسی قصور کے بغیر دکھ پہنچاتے ہیں، تو انہوں نے بہتان اور صریح گناہ کا بار اٹھا لیا۔ یاد رکھیے، تکلیف دینا کسی کے لیے بھی جائز نہیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ کی بات بھی آئی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی آئی، اور پھر مومن مردوں اور عورتوں کی بھی آئی۔ یعنی کسی بھی صاحب ایمان کو اپنے ہاتھ سے، زبان سے آپ تکلیف نہ دے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں، جانوروں اور پرندوں اور درندوں اور باقی مخلوقات، حتیٰ کہ جنوں کو بھی۔ وہ کیسے؟ جیسے ہڈی کے ساتھ استنجا کرنے سے منع کیا گیا، کیونکہ وہ جنوں کی خوراک ہے، تو اس کو گندا نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی ایک مومن جو ہوتا ہے یا ایک مسلم جو ہوتا ہے، اس کے ہاتھ، زبان سے سب محفوظ رہتے ہیں،
تو کسی کے لیے بھی اذیت اور دکھ کا باعث نہیں بننا چاہیے. بعض اوقات باتیں بنتی ہیں, بعض اوقات ہمارے رویے بنتے ہیں, بعض اوقات چھوٹی سی بات ہوتی ہے لیکن دوسرا شخص بہت زیادہ تکلیف محسوس کرتا ہے کچھ رویوں کی وجہ سے. یعنی بعض لوگ آپ بات کرتے ہیں تو وہ خامخواہ ہنس پڑتے ہیں حالانکہ وہ ہنسنے کا موقع نہیں ہوتا. بعض ماؤں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ بچوں کے اوپر ہنسنا شروع کر دیتی ہیں اور بچے اس کی وجہ سے بہت اریٹیٹ ہوتے ہیں. تو ہم سوچتے ہیں کہ ہم تو ہنس رہے ہیں, ہم تکلیف نہیں دے رہے, بظاہر آپ کا عمل ہنسی کا ہے لیکن وہ دوسرے کے لیے اذیت کا باعث ہے. تو ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے اتنی سمجھ دی ہے کہ وہ دوسروں کو اذیت نہ دے, لیکن اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ دوسرے کو اذیت ہو رہی یا نہیں تو کم از کم اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھ لیں. جب آپ اپنے آپ کو وہاں رکھیں گے تو پھر آپ کو پتا چل جائے گا کہ کون سی چیز تکلیف دیتی ہے اور کون سی نہیں. یا ایہا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین و کان اللہ غفورا رحیما. اے نبی, اپنی بیویوں, اپنی بیٹیوں اور مومنوں کی عورتوں سے کہہ دیجئے. اب اس میں سبھی شامل ہو گئی عورتیں. یہ حکم صرف ازواج مطہرات کے لیے نہیں ہے, یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے لیے نہیں ہے, یہ مومنوں کی عورتوں کے لیے بھی ہے اور ہم سب مومن عورتیں ہیں, ہم سب کے لیے بھی ہے کہ وہ اپنی چادروں کے پلو اپنے اوپر لٹکا لیا کریں. یعنی جب گھر سے باہر نکلیں تو گھر والے ڈریس میں نہ نکلیں بلکہ اوپر سے ایک اور ڈریس ڈالیں جو گھر کے ڈریس کی زینت کو چھپائے یا آپ کے فگرز کو چھپائے. اور ابتدائی دور میں تو چونکہ بہت سمپل لائف سٹائل تھا, کپڑے بھی بہت سادے ہوتے تھے اور عورتیں عام طور پر چادر لے کر گھر سے نکلتی تھی, تو اسی لیے چادر کا ذکر ہوا. اور چادر آج تک معروف چیز ہے, لیکن بعد میں جب لوگوں نے کپڑوں کے اندر طرح طرح کے ڈیزائن بنانے شروع کیے اور زیادہ زیب و زینت اختیار کرنی شروع کر دی, تو پھر صرف چادر اوڑھ لینے سے وہ سب کچھ نہیں چھپتا. مثلا چادر اڑی تو کیا ہے کہ آپ کے بازو اور آپ کا سارا لباس اور ہر چیز, آپ کے فگرز نظر آنے لگ گئے, تو پھر اس چادر کو سی کر جلباب بنا لیا گیا جس کو ابایا کہتے ہیں. اور اس کو بھی ٹائٹ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کے فگرز نظر آئیں. بعض اوقات وہ بالکل سکن ٹائٹ ہوتا ہے, جیسے گھر کی قمیض پہنی ہوئی ہے تو ویسے ہی بازو بھی پورے کے پورے نظر آ رہے ہیں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یا تو وہ ڈھیلا ہو یا یہ کہ اوپر سے جو خمار اوڑا جائے وہ ایسا ہو کہ جس کی وجہ سے یہ بازو اور یہ سینہ اور یہ سارا حصہ چھپ جائے. تو امہات المومنین نے جب پردے کے احکامات سنے اور یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز پڑھتی تھی, ہم نے اپنی اوڑھنیاں لپیٹی ہوتی تھی. جب ہم نماز سے فارغ ہو کر واپس جاتی تو اندھیرے کی وجہ سے کوئی کسی کو پہچان نہیں سکتا تھا. پھر فرمایا, اگر منافق لوگ اور وہ جن کے دلوں میں مرض ہے اور مدینہ میں جھوٹی خبریں اڑانے والے باز نہ آئے تو ہم آپ کو ان کے خلاف اٹھا کھڑا کریں گے, پھر وہ تھوڑی ہی مدت آپ کے پڑوس میں رہ سکیں گے. جب کوئی حکم نازل ہوتا تھا تو اہل ایمان تو خوشی سے اس کو قبول کرتے تھے, لیکن منافقین جو تھے وہ نہ تو صحیح طرح اس پر عمل کرتے بلکہ عمل کرنے والوں کا مذاق بھی اڑاتے اور مومن عورتوں کو بھی تنگ کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ غزوہ بنو قینقاع جو ہے اس کی وجہ ہی یہی بنی تھی کہ ان کے محلے میں ایک عورت کوئی شاپنگ کر رہی تھی تو اس کو تنگ کیا گیا تھا. تو یہاں ان کو وارننگ دی جا رہی ہے, یہ لوگ ملعون ہیں, جہاں بھی یہ پائے جائیں انہیں پکڑ کر بری طرح قتل کر دیا جائے گا. گزشتہ لوگوں میں اللہ کا یہی طریقہ جاری رہا ہے اور آپ اللہ کے اس طریقے میں کوئی تبدیلی نہ پائیں گے. یعنی اگر یہ باز نہیں آئیں گے تو پھر دنیا میں بھی ان کا انجام اچھا نہیں ہوگا جیسے پہلی امتوں میں ہوا. لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں, آپ ان سے کہیے کہ اس کا علم تو اللہ ہی کے پاس ہے اور آپ کو کیا خبر, شاید وہ قریب ہی آ پہنچی ہو. اللہ تعالیٰ نے یقیناً کافروں پر لعنت کی ہے اور ان کے لیے بھڑکتی ہوئی دوزخ تیار کر رکھی ہے جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور کوئی حامی و مددگار نہ پائیں گے. جس دن ان کے چہرے آگ میں الٹ پلٹ کیے جائیں گے, جیسے کباب تلا جاتا ہے نا کبھی ایک طرف کبھی دوسری طرف, وہ کہیں گے یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, اے کاش ہم نے اللہ اور رسول کی اطاعت کی ہوتی, کاش ہم نے اللہ کی بات بھی مانی ہوتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی ہوتی. نیز کہیں گے ہمارے رب, ہم نے تو اپنے سرداروں اور بڑوں کا کہا مانا تھا, اپنے لیڈرز کو فالو کیا تھا, تو انہوں نے ہمیں راہ حق سے بہکا دیا. بعض اوقات انسان اپنے سے کسی بڑے سے پریشرائز ہو کر اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتا ہے تو قیامت کے دن وہ اپنا یہ عذر پیش کریں گے کہ ہم تو چاہتے تھے کہ آپ کی اطاعت کریں لیکن انہوں نے نہیں کرنے دی. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کا یہ عذر قبول کر لیا جائے گا؟ نہیں, اللہ کے سامنے کسی کا حکم بھی کوئی اہمیت نہیں رکھتا.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال کے علاوہ میری امت کے لیے زیادہ خوفناک گمراہ کرنے والے امام ہیں. امام سے مراد مسجد کا امام نہیں، لیڈرز، یعنی مسلم کمیونٹی کے جو لیڈرز ہیں، جو لوگوں کو مس لیڈ کرتے ہیں، وہ بہت ہی خطرناک ہیں. کیونکہ لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، وہ خود تو قرآن و سنت پڑھتے نہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ جو کچھ یہ کہتے ہیں، امام صاحب نے کیا کہا، ہمارے بڑے نے کیا کہا، ہم اسی کے اوپر چل پڑتے ہیں. تو ایک مسلمان عورت یا مرد کو یہ دیکھنا چاہیے کہ میرے رب نے کیا کہا، اور پھر یہ نہ دیکھے کہ یہ کیا کہتا ہے، یہ دیکھے کہ حکم اصل میں کیا ہے. پھر وہ کہیں گے، ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا، اے رب ان پہ دگنا عذاب کر. ہمارے لیڈرز کو دنیا میں جن سے بڑی محبت رکھتے تھے اور جن کو بلائنڈلی فالو کرتے تھے، انہی کے لیے بد دعائیں کریں گے کہ یا اللہ ان کو دگنا عذاب دے، کیونکہ انہوں نے ہمیں بھی گمراہ کیا، اور ان پر سخت لعنت کر. اے ایمان والو، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے موسیٰ کو اذیت پہنچائی تھی، پھر اللہ نے موسیٰ کو ان کی بنائی ہوئی باتوں سے بری کر دیا، اور وہ اللہ کے ہاں بڑی عزت والے تھے. موسیٰ علیہ السلام کا مقام اور قدر اللہ کے ہاں بہت بڑی ہے. آپ دیکھیں قرآن مجید کے ہر جز میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو اور صاف سیدھی بات کیا کرو، ہیر پھیر نہ کرو، دھوکہ نہ دو، سچی بات ہو، عدل پر مبنی بات ہو، درست طریقے سے بات ہو. بہترین کمیونیکیشن کی طرف توجہ دلائی گئی ہے. اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس طرح اللہ تمہارے اعمال کو درست کر دے گا اور تمہارے گناہ معاف کر دے گا. اور جس شخص نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی، اس نے بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی. ابن عباس اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ اللہ تمہاری درست بات کی وجہ سے تمہاری نیکیاں قبول کر لے گا. مقاتل کہتے ہیں کہ تمہارے اعمال کو پاک کر دے گا، یعنی یہ شخص ساری کی ساری بھلائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا. تو بات شروع کہاں سے ہوئی؟ زبان سے. اس پارے کا آغاز بھی زبان کے صحیح استعمال سے ہوتا ہے، اور یہاں بھی زبان کی درستگی کی بات کی گئی. کیونکہ انسان کی اگر بات درست ہو جائے تو وہ دراصل علامت ہوتی اس بات کی کہ اس کا دل درست ہے، اور دل کی درستگی پر باقی سارے اعمال کا انحصار ہے. ہم نے اپنی امانت آسمانوں، زمین اور پہاڑوں پر پیش کی تو انہوں نے اسے اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے، مگر انسان نے اٹھا لیا، یقیناً وہ بڑا ظالم اور جاہل ہے. اور امانت سے مراد شرعی احکامات ہیں، اور بھی معنی کیے گئے ہیں، لیکن صحیح موقف یہی ہے کہ اس میں تمام تر شرعی احکامات اور تکالیف شامل ہیں، جس کا لازمی نتیجہ یہ تھا کہ اللہ منافق مردوں اور عورتوں اور مشرق مردوں اور عورتوں کو سزا دے، اور مومن مردوں اور عورتوں پر مہربانی کرے، اور اللہ معاف کر دینے والا اور بخشنے والا ہے. سورۃ سبا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض و لہ الحمد فی الآخرة و هو الحکیم الخبیر. ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہر چیز کا مالک ہے، اور آخرت میں بھی تعریف اسی کے لیے ہے، اور وہ حکمت والا اور باخبر ہے. پانچ سورتوں کے آغاز میں الحمد للہ آتا ہے، جن میں سے ایک سورت سبا بھی ہے، اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد اور شکر کی بات ہوگی. جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے یا اس سے نکلتا ہے، نیز جو کچھ آسمان سے اترتا ہے اور جو کچھ آسمان میں چڑھتا ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے، اور وہ رحم کرنے والا، معاف کرنے والا ہے. تو یاد رکھیے، آسمان سے بہت کچھ اتر رہا ہوتا ہے، فیصلے اتر رہے ہوتے ہیں، خیر و شر اتر رہا ہوتا ہے. اسی طرح زمین سے بھی کئی چیزیں باہر نکل رہی ہوتی ہیں اور اوپر کو جا رہی ہوتی ہیں، ہمارے اعمال اوپر چڑھ رہے ہوتے ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت خوبصورت حفاظت کی دعا سکھا دی. آپ نے فرمایا، کیا میں تمہیں وہ کلمات نہ سکھاؤں جو مجھے روح الامین نے سکھائے ہیں؟ اعوذ بکلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق الا طارقا يترك بخير يا رحمان. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة. کافر کہتے ہیں ہم پر کوئی قیامت نہیں آئے گی، یعنی وہ قیامت کا انکار کرتے ہیں. آپ ان سے کہیے، کیوں نہیں آئے گی؟ میرے رب کی قسم، وہ تم پر آ کر رہے گی. اس رب کی قسم جو غیب کا جاننے والا ہے، اس سے یعنی اللہ سبحانہ تعالی سے آسمانوں اور زمین میں کوئی ذرہ بھر چیز بھی چھپی نہیں رہ سکتی، اور ذرے سے چھوٹی یا کوئی بڑی چیز ایسی نہیں جو واضح کتاب یعنی لوح محفوظ میں درج نہ ہو، لکھی ہوئی نہ ہو.
اور قیامت اس لیے آئے گی تاکہ اللہ ان لوگوں کو جزا دے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، ایسے لوگوں کے لیے بخشش اور عزت و اکرام کی روزی ہوگی، اور جن لوگوں نے ہماری آیات کو نیچا دکھانے پر زور لگایا ان کے لیے دردناک عذاب کی سزا ہے۔ یعنی آیات کو نیچا دکھایا کا مطلب یہ ہے کہ اپنی خواہش، اپنی رائے، اپنی بات، اپنی لاجک اوپر رکھی اور اللہ کے حکم کو ایک طرف کر دیا، اور جن لوگوں کو علم دیا گیا ہے وہ خوب سمجھتے ہیں کہ جو کچھ آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوا ہے وہ حق ہے، اور اس اللہ کی راہ دکھاتا ہے جو غالب اور حمد و ثنا کے لائق ہے۔ اور کافر ایک دوسرے سے کہتے ہیں، کیا ہم تمہیں ایسا آدمی نہ بتائیں جو یہ خبر دیتا ہے کہ جب تم مرنے کے بعد بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تو اثر نو پیدا کیے جاؤ گے، معلوم نہیں کہ وہ اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے یا اسے جنون لاحق ہو گیا ہے۔ یہ بات نہیں بلکہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ عذاب میں مبتلا ہونے والے ہیں اور گمراہی میں دور تک چلے گئے ہیں، اتنے دور ہیں کہ اب ان کو ہدایت کی بات، اللہ کی بات بھی سمجھ نہیں آتی۔ کیا انہوں نے آسمان اور زمین کو نہیں دیکھا جو انہیں آگے سے اور پیچھے سے گھیرے ہوئے ہیں؟ اگر ہم چاہیں تو انہیں زمین میں دھنسا دیں یا ان پر آسمان کے کچھ ٹکڑے گرا دیں، بلا شبہ اس بات میں ہر رجوع کرنے والے بندے کے لیے ایک نشانی ہے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا، اور داؤد کو ہم نے اپنے ہاتھ سے بزرگی عطا کی تھی، اور پہاڑوں کو حکم دیا تھا کہ اے پہاڑوں داؤد کے ساتھ تسبیح میں ہم آہنگ ہو جاؤ، اور پرندوں کو بھی حکم دیا تھا اور ہم نے اس کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا۔ تو داؤد علیہ السلام کا بہت بڑا مقام ہے پیغمبروں کی تاریخ میں، اور یہاں اللہ تعالیٰ اپنے فضل کا ذکر کر رہے ہیں۔ وہ کیا فضل تھا؟ آپ کو نبوت عطا ہوئی، بادشاہت عطا ہوئی، بنی اسرائیل کی اصلاح کا اہتمام نصیب ہوا، انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنے والے تھے، جنگ میں بہادری دکھانے والے تھے، آپ پر نعمتیں وسیع کر دی گئی تھیں، خاص طور پر آپ کے دل میں لوہے کی زرہ بنانے کا فن القا کر کے انہیں لوگوں سے بے نیاز کر دیا تھا، انہیں زبور عطا کی تھی، اچھی آواز عطا کی تھی، نیک کاموں میں لمبی عمر دینے کا فضل عطا کیا تھا، اور اس کے علاوہ بھی بہت زبردست فضائل ہیں آپ کے، ان میں خاص طور پر آپ کو سلیمان علیہ السلام جیسا بیٹا عطا کیا تھا، اور اس سے کہا کہ کشادہ زرہ بناؤ اور اندازے کے مطابق اس کی کڑیاں جوڑو، یعنی نہ چھوٹی ہوں نہ بڑی ہوں، کڑیاں چھوٹی ہوں تو ایسا نہ ہو کہ وہ صحیح فٹ ہی نہ بیٹھے، اور بڑی ہوں تو ایسا نہ ہو کہ وہ ٹوٹ جائیں اور صحیح طور پر زرہ پہنی نہ جا سکے، اور اے آل داؤد نیک عمل کرو، جو کچھ تم کر رہے ہو بلا شبہ میں اسے خوب دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں۔ جس کو یہ سمجھ آ جائے نا کہ اللہ دیکھ رہا ہے تو وہی دراصل اپنے اعمال درست کر سکتا، کیونکہ کچھ چیزیں یا کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں جب لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ بڑے شریف بن جاتے ہیں، لیکن کچھ مقامات ایسے ہوتے ہیں کہ کوئی بھی آپ کو نہیں دیکھتا۔ اب آپ اپنی سکرین پر کس سے کیا باتیں کر رہے ہیں، کتنا ہنسی مذاق کر رہے ہیں اور کتنی کام کی بات کر رہے ہیں، یہ کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن کون دیکھ رہا ہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اور یاد رکھیے، ان چیزوں کو بعض اوقات ہم گناہ تصور نہیں کرتے، جبکہ یہ بھی گناہ ہیں جو چھپ چھپ کر کیے جائیں، ایسے لوگوں کی پہاڑوں جیسی نیکیاں جو ہیں وہ راکھ بنا کے اڑا دی جائیں گی جو چھپ کر غلط کام کرتے ہیں۔ اور پھر اس میں آپ دیکھیے کہ بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنے والا، لیکن ان کا نتیجہ کئی صورتوں میں نکلتا ہے، اور انسان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ میرے اسی گناہ کی وجہ سے میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ تو انسان کو شعوری طور پر سب غلط چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا تھا، پہلے پہر اس کا چلنا ایک مسافت کی راہ ہوتا تھا، یعنی صبح کے وقت سارے لوگ ایک کارپٹ کے اوپر بیٹھ جاتے تھے اور وہ ان کو لے کر اتنی دور تک چلا جاتا تھا جس طرح ایک عام انسان ایک سواری کے اوپر ایک مہینے میں پہنچے، اور پھر پچھلے پہر چلنا بھی ایک مہینے کی مسافت پر، یعنی واپسی کا سفر بھی اس موجودہ ٹیکنالوجی سے کئی گنا زیادہ بہتر ٹیکنالوجی ان کے پاس تھی۔ اب آپ دیکھیے کہ آپ ایک مہینے کی مسافت پر جہاز سے بھی آج کے دور میں بھی جائیں تو شام کو اس فلائٹ سے واپس نہیں آ سکتے، لیکن یہاں پر ان کے لیے اتنی سہولت رکھ دی گئی تھی، اسی لیے بہت دور دور کے علاقے انہوں نے مسخر کیے۔ نیز ہم نے ان کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ بہا دیا تھا، داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کر دیا گیا تھا، وہ ان کے ہاتھوں میں اس طرح ملائم ہو گیا تھا جیسے موم ہوتی ہے، اور اس سے وہ گھڑ کے جو چاہتے تھے بنا لیتے تھے۔ اور یہاں سلیمان علیہ السلام کے لیے تانبا، یعنی دو بڑی دھاتیں،
اور بعض جن بھی اس کے لیے مسخر کر دیے تھے جو اس کے رب کے حکم سے ان کے سامنے کام کرتے تھے، یعنی مسخر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کے کام کرتے تھے، اور ان میں سے اگر کوئی ہمارے حکم سے سرتابی کرتا تو ہم اسے بھڑکتی آگ کے عذاب کا مزہ چکھاتے، یعنی اس کو سزا ملتی تھی جو کام نہیں کرتا تھا. جو کچھ سلیمان چاہتے تھے وہی کچھ وہ جن ان کے لیے بناتے تھے، مثلاً قلعے، مجسمے اور حوض جتنے بڑے لگن، اور ایک جگہ جمی رہنے والی دیگیں، کیونکہ ان کے لشکر بہت بڑے تھے تو اتنی بڑی بڑی دیگیں ہوتی تھی کہ جن کو کوئی انسان موو نہیں کر سکتا تھا اور نہ ہی کوئی انسان بنا بھی سکتا تھا اس دور میں، تو وہ جنوں نے بنائی تھی ان کے لیے. اے آل داؤد، شکر کے طور پر عمل کرو. شکر کے طور پر عمل کون سا ہوتا ہے؟ جس میں اللہ کی اطاعت ہوتی ہے، اور میرے بندوں میں سے کم ہی شکر گزار ہوتے ہیں. یاد رکھیے سورت شروع بھی ہوئی ہے الحمدللہ سے، اور یہاں آل داؤد کے شکر کا ذکر ہے. حمد کے دو حصے ہوتے ہیں، ایک تعریف ہوتی ہے اور ایک شکر ہوتا ہے. یعنی تم اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرو، شکر دل سے بھی، شکر زبان سے بھی، اور شکر اعضاء کے ساتھ بھی. پھر جب ہم نے سلیمان پر موت کا فیصلہ کر دیا تو جنوں کو گھن کے کیڑے کے سوا کسی چیز نے سلیمان کی موت کا پتہ نہ دیا. سبحان اللہ، اتنے بڑے بڑے جن تھے لیکن علم غیب نہیں جانتے تھے کہ سلیمان علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. وہ جس طرح ان کو واچ کرتے تھے اور کھڑے ہو کر ان کی سپرویژن کرتے تھے، وہ اسی طرح کھڑے تھے اور جن ان کے آگے لگے ہوئے تھے، کھپے ہوئے تھے، اور وہ کھڑے رہے. جنوں کو نہیں پتا چلا کہ ان کی روح جا چکی ہے، یہ فوت ہو چکے ہیں. جو وہ لاٹھی تھی ان کی جس سے وہ ٹیک لگا کے کھڑے تھے، زمین کے کیڑے یعنی گھن نے اس کو کھانا شروع کیا، اور وہ کھوکھلی ہو کر ٹوٹ کر جب گری تو جنوں کو پتا چلا کہ سلیمان علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں. جب وہ گر پڑے تو جنوں پر واضح ہو گیا کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو ایسے ذلت کے عذاب میں نہ پڑتے. بڑا زبردست سبق ہے اس میں. بعض لوگ جنوں سے غیب کی خبریں پوچھتے ہیں، تو اس عمل سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. جن غیب نہیں جانتے، الا یہ کہ وہ جا کے کوئی چیز دیکھ کے مشاہدے میں ہو تو وہ اس جگہ پہنچ جائیں تو اور بات ہے، لیکن مستقبل کی خبریں ان سے پوچھنا یہ درست نہیں، کیونکہ اگر وہ بتاتے بھی ہو تو بہت جھوٹ بولتے ہیں. جیسے وہ حدیث سے پتہ چلتا ہے نا کہ اوپر جاتے ہیں اور پھر وہاں سے کوئی سنگن لے آتے ہیں اور پھر کاہن کو بتاتے ہیں اور وہ 100 جھوٹ ملا کے لوگوں میں عام کر دیتا ہے اس بات کو. بلا شبہ قوم سبا کے لیے ان کے مسکن ہی میں ایک نشانی موجود تھی. یہ قوم سبا وہی تھی جس کی ملکہ بلقیس تھی. اس مسکن کے دائیں بائیں دو باغ تھے، یعنی جہاں وہ رہتے تھے وہاں باغات تھے. ہم نے انہیں کہا تھا کہ اپنے رب کا دیا ہوا رزق کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو. پاکیزہ اور ستھرا شہر ہے، عمدہ رہنے کی جگہ ہے، اور معاف فرمانے والا رب. فآردو، مگر انہوں نے منہ موڑ لیا، شکر ادا نہیں کیا نعمتوں پر. تو ہم نے ان پر زور کا سیلاب چھوڑ دیا اور ان کے دونوں باغوں کو ایسے دو باغوں میں بدل دیا جن کے میوے بد مزہ تھے، اور ان میں کچھ پیلو کے درخت تھے، کچھ جھاؤ کے، تھوڑی سی بیریاں تھیں. سارے باغ تباہ ہو گئے اور اس کے بعد بیکار چیزیں بچیں. یہ ہوتا ہے ناشکری کا انجام، یعنی شکر سے اعراض یا منہ موڑنا نعمت کو بدل دینے کا سبب بن جاتا ہے. تو اس لیے جتنی بھی نعمتیں ہیں ان پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، چاہے وہ ظاہری نعمتیں ہیں یا باطنی نعمتیں ہیں، چاہے آپ کو نظر آتی ہیں، سمجھ آتی ہیں یا نہیں آتی، تو اس طرح کہہ کے بھی دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ جن نعمتوں کو میں جانتی نہیں ان پر بھی تیرا شکر ہے. ہم نے یہ سزا ان کی ناشکری کی وجہ سے دی تھی، اور ہم ناشکروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. تو ناشکری نعمت کی ہلاکت کا باعث ہوتی ہے، اور خاص طور پر خواتین کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ وہ شکر گزار نہیں ہوتی، یعنی شوہروں کی. تو بندوں کے بھی شکر گزار ہونا چاہیے، کیونکہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ تعالیٰ کا بھی نہیں کرتا. ہم نے ان کی بستی اور اس بستی کے درمیان جس میں ہم نے برکت رکھی تھی، یعنی فلسطین کی بستی، کھلے راستے پر کئی بستیاں آباد کر دی تھی، یعنی پوری شاہراہ جو جاتی تھی یمن سے شام کی طرف وہ پورا راستہ آباد تھا، اور ان میں چلنے کی منزلیں مقرر کر دی تھی، یعنی مختلف اسپاٹس تھے جن پر لوگ آ کر اپنی بریک لیتے تھے کہ ان میں رات دن بلا خوف و خطر امن سے سفر کرو. مگر وہ کہنے لگے، اے ہمارے رب، ہمارے سفر کی مسافتیں دور کر دے. یہ کہہ کر انہوں نے اپنے آپ پر ہی ظلم کیا،
چنانچہ ہم نے انہیں افسانے بنا دیا اور انہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اس میں یقیناً ہر صابر و شاکر کے لیے کئی نشانیاں ہیں۔ تو یاد رکھیے، بعض اوقات جب نعمتیں بہت عام ہو جاتی ہیں تو ہم فار گرانٹیڈ لینے لگتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ یہ شاید ہمارا ہی کمال ہے اور ہم محنت کرتے ہیں اور اس لیے ہمیں یہ سب کچھ ملا ہوا ہے، لیکن اچانک آن کی آن میں سب کچھ بعض اوقات تبدیل ہو کر رہ جاتا ہے۔ تو اس لیے کبھی غصے میں آ کر، کبھی تکلیف میں کوئی منہ سے ایسا کلمہ نہ نکالے کہ جو نعمتوں کو ختم کرنے کا باعث بنے۔ بعض اوقات کوئی بیمار ہے یا کوئی غصے میں آپ اس کو کوئی نعمت دیتے اٹھا کے پھینک دیتا ہے، تو یہ بھی ناشکری کا ایک حصہ ہے۔ بعض اوقات نہیں چاہیے مجھے، بعض اوقات کوئی کہتا ہے یہ چیز بڑی نعمت ہے، ہوگی نعمت، نعوذ باللہ، ایسے الفاظ سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کیونکہ ہم ویسے تو سوچتے نہیں، ہم تو کبھی نہیں ناشکری کرتے، ہم تو جو نعمت تو شکریہ ادا کرتے، لیکن یہ ناشکری کیا ناشکری ہے؟ یہ ناشکری غصے کے وقت منہ سے نکلے ہوئے الفاظ، غم کے وقت نکلے ہوئے، یا پھر کسی بھی موقع پر ایسے اکڑ کے، بگڑ کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ۔ تو کسی بھی نعمت کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ اور ان لوگوں کے متعلق ابلیس نے اپنا گمان درست پایا، چنانچہ مومنوں کے گروہ کے سوا سب نے اسی کی پیروی کی۔ اصل میں ابلیس نے جب یہ کہا تھا نا مجھے مہلت دی جائے، میں سب لوگوں کو بہکاؤں گا، تو اس کو اتنا یقین نہیں تھا کہ شاید سبھی بہک جائیں گے، لیکن اس کا گمان تھا کہ میں یہ کام کر سکوں گا، اور اس کے گمان کی تصدیق ان لوگوں نے کر دی کہ اس نے اپنا وار چلایا اور وہ چل گیا، جس کا اس کو خود نہیں پتا تھا۔ اور شیطان قیامت کے دن بھی خطبہ شیطان جو ہے اس میں کیا کہے گا، میں نے وعدہ کیا تھا مگر میں نے خلاف ورزی کی، اور میرا تم پہ کوئی غلبہ نہیں تھا، ما کان لی علیکم من سلطان۔ تو حسن بصری کہتے ہیں شیطان نے ان پر نہ تو تلوار لہرائی اور نہ لاٹھی برسائی، صرف ان سے وعدہ کیا، ان کو آرزوئیں دلائی تو وہ دھوکے میں پڑ گئے، اور اس نے جو امیجن کیا تھا یا جو سوچا تھا کہ میں اس طریقے سے ان کو بہکا لوں گا تو وہ اس کا وار چل گیا۔ حالانکہ ابلیس کا ان پر کچھ زور نہیں تھا۔ یاد رکھیے، ہم جو ہر چیز کا بلیم شیطان کو دے کے خود بری ذمہ ہو جاتے ہیں، تو اس کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اس کو کتنا جسٹیفائی کر سکتے ہیں۔ شیطان بہکاتا ہے لیکن وہ ہمیں پکڑ کے کسی غلط رستے پر نہیں لے جا سکتا، وہ انسان کی اپنی ہی مرضی ہوتی ہے، اور ہم بعض اوقات ہنستے ہوئے کہہ دیتے ہیں وہ شیطان غالب آ گیا تھا اس لیے میں نے کیا۔ استغفر اللہ، تو اتنی ڈرنے کی بات ہے کہ آپ اتنے کمزور پڑ گئے اور آپ کا ایمان اتنے نچلے درجے پہ چلا گیا کہ شیطان نے آپ کو کنٹرول کر لیا، پوزیس کر لیا اور اپنی مرضی کروا لی۔ اگر آپ نے شیطان کی مرضی مان لی تو پھر وہ لے کے کہاں جائے گا؟ تو یہ بات کہہ کے بھی شیطان کو خوش نہ کیا کرے کہ وہ شیطان مجھ پہ آ گیا تھا۔ نہیں، شیطان کو آنے کیوں دیا تھا؟ وہ ہر وقت آس پاس ہوتا ہے، لیکن ہمیں اس کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہہ کے دفعی کرتے رہنا چاہیے۔ حالانکہ ابلیس کا ان پر کچھ زور نہ تھا، یہ سب کچھ اس لیے ہوا تھا کہ ہم معلوم کر لیں کہ کون آخرت پر ایمان لاتا ہے اور کون اس بارے میں شک میں پڑا رہتا ہے، اور آپ کا رب ہر چیز پر نگران ہے، دیکھ رہا ہے، کہیں شاہد کی بات ہے، کہیں نگران کی بات ہے۔ اے نبی، آپ ان سے کہیے کہ جن کو تم اللہ کے سوا الہ سمجھ رہے ہو انہیں پکار کر دیکھ لو، وہ تو آسمانوں اور زمین میں ذرہ بھر بھی اختیار نہیں رکھتے، اور نہ ہی ان میں ان کی کچھ شرکت ہے، اور نہ ہی ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے، غیر اللہ کے سہارے مکڑی کے جالوں کی طرح کمزور ہیں، ان کے پاس کوئی اختیار اور طاقت نہیں، اس لیے ان سے کچھ مانگنے کی بجائے، انہیں پکارنے کی بجائے اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اپنی مشکلات میں۔ اس کے ہاں صرف اس کی سفارش فائدہ دے سکتی ہے جس کے لیے وہ خود اجازت دے، حتیٰ کہ جب لوگوں کے دلوں سے گھبراہٹ دور ہوگی تو وہ پوچھیں گے تمہارے رب نے کیا جواب دیا، وہ کہیں گے کہ ٹھیک جواب ملا اور وہ عالی شان اور سب سے بڑا ہے۔ تو اس آیت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ فرشتے بھی اجازت کے بغیر سفارش نہیں کر سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب اللہ تعالیٰ سے سفارش کی اجازت لیں گے تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو دیکھتے ہی سجدے میں گر پڑیں گے، پھر دیر تک سجدے میں ہی رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی حمد کے ایسے کلمات کہیں گے جس سے پہلے کبھی نہ کہے ہوں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اپنا سر اٹھاؤ اور شفاعت کرو، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، مانگو دیا جائے گا۔ تو آپ فرماتے ہیں پھر میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور اپنے رب کی ایسی حمد و ثنا کروں گا جو وہ مجھے سکھائے گا، پھر میں شفاعت کروں گا اور میرے لیے حد مقرر کر دی جائے گی، اور میں اس کے مطابق جہنم سے لوگوں کو نکال کر جنت میں لے جاؤں گا۔ جہنم میں جا چکے ہوں گے، وہاں سے نکال کے جنت میں لے جاؤں گا سفارش کی وجہ سے۔ ایک منٹ کے لیے آگ نہیں برداشت ہوتی۔ تو اس امید پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کروا لیں گے اور نکل ہی آئیں گے تو کوئی بات نہیں، اب یہاں دنیا کے کام تو چلاؤ، غلط طریقے سے بھی ہوتے ہیں تب بھی،
نہیں، انسان کو حت الوسع غلط کاموں سے بچنا چاہیے. انسان ہونے کے ناطے بھول چک ہوتی ہے، بعض اوقات نہ سمجھی ہوتی ہے، ہو جاتے ہیں غلط کام، تو پھر ان کو انڈو کر لینا چاہیے توبہ کر کے. قل من یرزقکم من السماوات والارض، آپ ان سے پوچھئے کہ آسمانوں اور زمین سے تمہیں کون رزق دیتا ہے، آپ کہیے کہ اللہ ہی رزق دیتا ہے، اور ہم میں اور تم میں سے ایک فریق کی ہدایت پر یا کھلی گمراہی میں پڑا ہوا ہے. آپ ان سے کہیے کہ اگر ہم جرم کریں تو اس کی باز پرس تم سے نہیں ہوگی، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اس کی باز پرس ہم سے نہیں ہوگی. آپ کہیے کہ اللہ ہم سب کو اکٹھا کر لے گا، پھر ہمارے درمیان انصاف سے فیصلہ کر دے گا، اور وہی فیصلہ کرنے والا ہے اور وہ سب کچھ جاننے والا ہے. آپ ان سے کہیے مجھے وہ ہستیاں دکھاؤ تو صحیح جنہیں تم نے اللہ کا شریک بنا کر اس سے ملا دیا، وہ ہرگز نہ بتا سکیں گے، بلکہ اللہ ہی سب پر غالب اور حکمت والا ہے. وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اور ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے بشارت دینے والا اور ڈرانے والا ہی بنا کر بھیجا ہے، مگر اکثر لوگ جانتے نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک خاص خصوصیت ہے باقی تمام انبیاء کے مقابلے میں. ہر نبی اپنی قوم کی طرف بھیجا گیا، اور آپ ساری انسانیت تک کے لیے، قیامت تک کے لیے سب کے لیے رسول ہیں. اور یہ لوگ آپ سے کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو یہ وعدہ قیامت کب پورا ہوگا؟ آپ انہیں کہیے تمہارے لیے وعدے کا ایک دن مقرر ہے، تم اس سے گھڑی بھی پیچھے نہ رہ سکو گے اور نہ آگے جا سکو گے. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن، اور کافر کہتے ہیں کہ ہم نہ تو اس قرآن پر ایمان لائیں گے اور نہ اس کتاب پر جو اس سے پہلے موجود ہے. کاش آپ ان ظالموں کو دیکھتے جب وہ اپنے رب کے حضور کھڑے ہوں گے اور ایک دوسرے کی بات کا جواب دیں گے. جو لوگ دنیا میں کمزور سمجھے جاتے تھے وہ بڑا بننے والوں سے کہیں گے اگر تم نہ ہوتے تو ہم مومن ہوتے، تم نے ہمیں بہکایا. اور جو بڑے بنتے تھے متکبرین وہ کمزور لوگوں کو جواب دیں گے جب تمہارے پاس ہدایت آ گئی تھی تو کیا ہم نے تمہیں اس سے روکا تھا؟ کوئی بھی ذمہ داری نہیں لے گا. اور بات بھی یہی ہے، ہدایت تو ہمارے پاس آ چکی ہے، قرآن و سنت موجود ہے، پھر ہم کیوں دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں اور علم کیوں نہیں حاصل کرتے، خود کیوں نہیں معلوم کرتے کہ کیا درست اور کیا نہیں؟ بلکہ تم خود ہی مجرم تھے. بل کنتم مجرمین، یعنی تم خود ہی نہیں چاہتے تھے کہ ہدایت کی راہ پر چلو، تو اس لیے تم نے ہمارا سہارا لے لیا کہ یہ بھی غلط کر رہے ہیں، اگر ہم بھی کر لیں گے تو کیا ہو جائے گا. لیکن آج ہم بھی پکڑے ہوئے اور تم بھی پکڑے ہوئے. اور جو کمزور سمجھے جاتے تھے وہ بڑا بننے والوں سے کہیں گے بات یوں نہیں بلکہ یہ تمہاری شب و روز کی چالیں تھی جب تم ہمیں حکم دیتے تھے کہ ہم اللہ کا انکار کریں اور اس کے شریک بنائیں، پھر جب وہ عذاب دیکھیں گے تو اپنی ندامت کو چھپائیں گے اور ہم ان کافروں کی گردنوں میں توک ڈال دیں گے، انہیں ایسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسے وہ کام کیا کرتے تھے. اور ہم نے جس بستی میں بھی کوئی رسول بھیجا تو اس کے خوشحال لوگوں نے اسے یہی کہا کہ جو پیغام تم لے کر آئے ہو ہم اس کے منکر ہیں، اور یہ بھی کہا کہ ہم مال اور اولاد کے لحاظ سے تم سے بڑھ کر ہیں اور ہمیں کوئی عذاب نہیں دیا جائے گا. یہ بھی انسان کی ایک بہت بڑی بھول ہے، جب دنیا کی نعمتیں زیادہ مل جاتی ہیں نا، مال بھی زیادہ ہے، اولاد بھی ہے اور قابل اولاد ہے، تو انسان کہتا ہے اللہ تو مجھ سے بڑا ہی راضی ہے، اب میں جو جی چاہے کروں، پھر وہ اپنی خواہشات کے پیچھے چل پڑتا ہے. تو اس دھوکے میں انسان کبھی نہ رہے، اگر دنیا کا مال زیادہ ملنے لگے تو انسان بھول جائے کہ وہ اللہ کا پیارا ہے اور اب اس سے کوئی پوچھ نہیں ہوگی. اور تمہارے اموال اور اولاد ایسی چیزیں نہیں ہیں جن سے تم ہمارے ہاں مقرب بن سکو. آپ ان سے کہیے رزق تو میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے فراخ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے کم بھی کر دیتا ہے، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. یعنی یہ تو رب کا فیصلہ ہے، یعنی کسی کو مال زیادہ دیا ہے تو اللہ نے اپنے جناب سے دیا ہے، اسے انسان کو اپنی قابلیت نہیں سمجھنا چاہیے. قارون نے سمجھا تھا نا اس کو اپنی قابلیت کہ انما اوتیت علی علم عندی، میں تو علم کی بنا پر دیا گیا ہوں جو مجھے ملا ہے. تو اگر کوئی شخص اس زوم میں رہے کہ میرے علم کی بنا پر ہی مجھے سب کچھ ملا ہے تو یہ بھی ایک دھوکہ ہے. جب تک اللہ کا اذن نہ ہو انسان کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا. بہت سارے علم والے ڈگریاں لیے پھرتے ہیں لیکن رزق سے محروم ہے. آپ ان سے کہیے رزق تو میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے فراخ کرتا ہے، اور تمہارے اموال اور اولاد ایسی چیزیں نہیں جن سے تم ہمارے ہاں مقرب بن سکو. یعنی تمہارے اولاد اور مال اگر زیادہ ہے یا بہت وافر اور قابل ہے تو یہ کوئی کرائیٹیرین نہیں کہ تم اس کی وجہ سے اللہ کے بہت قریب ہو. ہاں جو شخص ایمان لائے اور نیک عمل کرے وہ مقرب بن سکتا ہے،
جو ایمان لا کے نیک عمل کرتا ہے پھر وہ اپنی اولاد کو بھی نیکی کے رستے پہ لگاتا ہے، وہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بنتی ہے، اور اپنے مال کو بھی دین کے رستے میں خرچ کرتا ہے، اللہ کی رضا کے کاموں میں خرچ کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی میں خرچ نہیں کرتا، اسراف نہیں کرتا، فضول خرچی نہیں کرتا، تو وہ مال بھی اس کو اللہ کا قرب عطا کرتا ہے۔ یہی لوگ ہیں جنہیں ان کے اعمال کا دگنا صلہ ملے گا۔ دگنا کیوں ملے گا؟ کیونکہ ایک تو اپنے عمل کا اور ایک اپنے مال اولاد کو نیک کاموں میں لگانے کا، اور وہ بالا خانوں میں امن سے رہیں گے۔ اور جو لوگ ہماری آیات کو نیچا دکھانے میں زور صرف کر رہے ہیں، ان کے اوپر تنقید کرتے رہتے ہیں اور ان کے معنی بدلتے رہتے ہیں، انہیں عذاب میں حاضر کیا جائے گا، ان سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں کس نے اجازت دی تھی کہ تم ان کو اپنے منمانے مطلب پہناؤ یا ان کو لوگوں کی نگاہ میں کم قدر کر دو۔ قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عبادہ ویقدر، آپ ان سے کہیے میرا رب اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہے رزق فراخ کر دیتا ہے۔ تو رزق کس سے مانگنا چاہیے؟ پھر اللہ سے مانگنا چاہیے، اور جس کے لیے چاہتا ہے کم کر دیتا ہے، یعنی زیادہ ہونے کے بعد پھر تھوڑا کر دیتا ہے، اور جو کچھ تم خرچ کرتے ہو تو وہی اس کی جگہ تمہیں اور دیتا ہے، اور وہی سب سے بہتر رازق ہے۔ اور یہ ایک بڑی حقیقت ہے کہ انسان جب سے پیدا ہوا خرچ ہی کر رہا ہے نا اپنے اوپر، تو جتنا آج تک خرچ کیا اگر اس سب کو جمع کر لیا جائے، کسی طریقے سے اس کا حساب لگایا جائے، کیا وہ پیدائش کے وقت آپ کے اکاؤنٹ میں جمع تھا؟ نہیں۔ جو جو آپ آگے بڑھتے رہے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کے اسباب پیدا کرتا رہا، اور آپ اپنے اوپر اور دوسروں پر خرچ کرتے رہے، تو آئندہ مستقبل میں بھی انسان کو محنت کوشش کر کر رب سے رزق مانگتے رہنا چاہیے، لیکن پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ ہی کا فیصلہ ہوتا ہے۔ وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين، اور جو کچھ تم خرچ کرتے ہو تو وہی اس کی جگہ تمہیں اور دے دیتا ہے، اور وہ سب سے بہتر رازق ہے۔ یعنی خرچ کرنے پر مختلف طریقوں سے بدلہ مل جاتا ہے، یعنی جب آپ نکالتے ہیں تو کس طرح آپ کے اوپر لوٹتا ہے، کبھی اتنا ہی واپس آ جاتا ہے جو آپ نے کسی کو دیا ہوتا ہے، کبھی اس سے بھی زیادہ آتا ہے، ہو سکتا ہے اخلاص زیادہ ہو، کبھی اس کے عوض مال تو دنیا میں نہیں واپس آتا لیکن ثواب آپ کو مل جاتا ہے، اور آخرت کے لیے وہ مال ذخیرہ ہو جاتا ہے۔ یعنی قبولیت کے وعدے میں خرچ کرنے کا حال دعا کی طرح ہے، کبھی دعا فوراً دنیا میں ہی سن لی جاتی، کبھی ذخیرہ کر لی جاتی، کبھی انسان مال خرچ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے عوض اس کو صحت عطا کر دیتا ہے۔ کہتے کہ ایک خاتون بہت بیمار تھی، انہوں نے کنواں کو دعایا تو وہ بیماری سے نکل آئی۔ تو اسی طرح کے واقعات سنتے رہتے ہیں کہ کوئی خاص کام کیا، کسی خاص چیز میں خرچ کیا، اور بعض اوقات ایک نہیں کئی کنویں بھی آپ کھدواتے ہیں لیکن اثر نہیں بھی ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ سمجھتا ہے زیادہ بہتر کہ آپ کو آج سے زیادہ آخرت میں زیادہ ضرورت ہے، تو وہ آخرت کے لیے جمع کر لیتے ہیں، اور لوگ اس نقطے کو نہیں سمجھتے اور مایوس ہو جاتے ہیں۔ یعنی ہم دعائیں کرتے ہیں، ہم خرچ کرتے رہتے ہیں، صدقہ کرتے رہتے ہیں، لیکن پھر بھی کوئی مصیبت آ جاتی تو ہم کہتے ہیں وہ حدیث کہاں گئی کہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، تو پھر یہ کیوں آ گئی؟ تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی وقتی طور پہ آزمائش میں مبتلا کر کے کل قیامت کی بڑی بڑی بلاؤں کو ٹال دے گا اسی صدقے کی وجہ سے، لیکن ہم چونکہ صرف دنیا دیکھ رہے ہوتے ہیں آخرت کو نہیں دیکھتے، اس لیے ہم اس کو سمجھتے ہی کچھ نہیں۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ صدقہ خیرات کی وجہ سے نسلوں کے اندر خیر جاری ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے اپنی مخلوق کے بارے میں بڑے بڑے راز ہیں، ہمیں اس کے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے اس کے راستے میں کچھ نہ کچھ دیتے ہی رہنا چاہیے، اور نیکی کے جتنے بھی کام ہیں نا سب میں کچھ کچھ حصہ ڈالنا چاہیے۔ ہمیں نہیں معلوم کون سا پروجیکٹ، کون سا بیج کتنا فلرش کر کے کتنا زیادہ بارآور ہو جائے۔ اور یاد رکھیے کہ یہ خرچ صرف صدقہ ہی نہیں بڑھاتا، بلکہ پیچھے ہم نے پڑھا کہ زکات بھی جو اللہ کے چہرے کی خاطر دیتے ہیں تو وہ بھی اپنے اجر کو بڑھانے والے ہیں۔ وما آتیتم من زکات تریدون وجه الله فاولئک هم المضعفون۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے مجھ سے فرمایا، خرچ کرو تم پر خرچ کیا جائے گا، صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، قیامت کے دن ہر انسان اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا، جبکہ سورج بہت قریب ہوگا تو انسان کے اوپر جو امبریلا ہوگا وہ اس کے اپنے ہی صدقے کا ہوگا، لیکن فضول خرچی کرنے پر انسان کو اللہ کی طرف سے کچھ بھی بدلہ نہیں ملے گا۔ اور جس دن اللہ تمام انسانوں کو جمع کرے گا، پھر فرشتوں سے پوچھے گا کیا یہ لوگ تمہاری ہی عبادت کیا کرتے تھے؟ وہ کہیں گے تو پاک ہے، ہمارا سرپرست تو ہے، نہ کہ یہ مشرک، بلکہ یہ لوگ تو جنوں کو پوچھتے تھے اور ان میں سے اکثر انہی پر ایمان رکھتے تھے،
اس وقت ہم کہیں گے آج تم میں سے کوئی بھی دوسرے کے نفع و نقصان کا کچھ اختیار نہیں رکھتا، اور ظالموں سے ہم کہیں گے کہ اس آگ کا مزہ چکھو جسے تم جھٹلایا کرتے تھے۔ اور جب ان پر ہماری واضح آیات پڑھی جاتی ہیں تو کہتے ہیں یہ آدمی تو ایسا ہے جو یہ چاہتا ہے کہ تمہیں تمہارے ان معبودوں سے روک دے جنہیں تمہارے آبا و اجداد پوجا کرتے تھے۔ نیز وہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن تو جھوٹی گھڑا ہوا ہے، نعوذ باللہ۔ اور ان کافروں کے پاس جب حق آ گیا تو کہنے لگے کہ یہ تو صریح جادو ہے، حالانکہ ہم نے ان کفار مکہ کو نہ تو کوئی کتاب دی تھی جسے وہ پڑھتے ہوں، اور نہ ہی آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا ان کے پاس بھیجا تھا۔ جو لوگ ان سے پہلے گزر چکے ہیں انہوں نے بھی حق کو جھٹلایا تھا، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا تھا یہ لوگ تو اس کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچے۔ انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا تو دیکھو میری سزا کیسی سخت تھی۔ آپ ان سے کہیے میں تمہیں ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ کے لیے تم دو دو مل کر اور اکیلے اکیلے رہ کر خوب سوچو کہ آیا تمہارے ساتھی میں کوئی جنون کی بات ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں، وہ تو محض ایک سخت عذاب سے پہلے تمہیں ڈرانے والا ہے۔ زیادہ ڈیپ تھنکنگ اس وقت ہوتی ہے جب انسان یا تو اکیلا ہوتا ہے یا دو لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جب بہت زیادہ کراؤڈ جمع ہو جاتا ہے تو بات پھیل جاتی تو آپ ڈیپتھ میں نہیں جا سکتے۔ تو اس لیے اہم باتوں میں میٹنگز بہت چھوٹی ہونی چاہیے، کم لوگوں پر مشتمل ہونی چاہیے تاکہ انسان بہت سے پہلوؤں پر غور کر سکے۔ آپ ان سے کہیے اگر میں نے تم سے کوئی اجرت مانگی تو وہ تم ہی رکھو، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے اور وہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ آپ انہیں کہہ دیجئے میرا رب حق کے ساتھ باطل پر ضرب لگاتا ہے اور وہ سب چھپی باتوں کو جاننے والا ہے۔ آپ کہیے کہ حق آ گیا اور باطل نے نہ تو پہلی بار کچھ کیا تھا نہ دوبارہ کچھ کر سکے گا۔ آپ ان سے کہیے کہ اگر میں راہ بھولا ہوا ہوں تو اس بھول کا وبال مجھ پر ہوگا، اور اگر میں سیدھی راہ پر گامزن ہوں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا رب میری طرف وحی کرتا ہے، وہ یقیناً سب کچھ سننے والا اور قریب ہے۔ اور کاش آپ دیکھیں جب وہ گھبرائے ہوئے ہوں گے تو بچ نہ سکیں گے بلکہ قریبی سے پکڑ لیے جائیں گے اور کہیں گے کہ اب ہم اس پر ایمان لے آئے، اور اتنے دور مقام سے اب انہیں ایمان حاصل کرنا کہاں سے میسر ہوگا، حالانکہ اس سے پہلے وہ دنیا میں انکار کر چکے تھے اور بن دیکھے اندھیرے میں انہیں بہت دور کی سوچتی تھی، اور اس وقت ان کے اور ان کی خواہش کی چیزوں کے درمیان پردہ حائل کر دیا جائے گا، جیسا کہ ان سے پہلے ان کے ہم جنسوں سے یہی سلوک کیا گیا تھا، وہ بھی ایسے شک میں پڑے ہوئے تھے جو انہیں بے چین کیے ہوئے تھا۔ سورۃ فاطر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولی أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے والا اور فرشتوں کو پیغام رساں بنانے والا ہے۔ فرشتے جن کے دو دو، تین تین اور چار چار بازو ہیں، وہ اپنی مخلوق کی ساخت میں جیسے چاہے اضافہ کر دیتا ہے کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ہم نے تو فرشتوں کو نہیں دیکھا لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کی یہ ڈسکرپشن ہمیں بتا دی ہے کہ ان میں بھی درجات ہیں، اور جبریل علیہ السلام کے تو 600 پر تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے سدرۃ المنتہا کے پاس جبریل کو دیکھا، ان کے 600 پر تھے جن سے موتی اور یاقوت جھڑ رہے تھے، اور ان کے پروں میں طاقت بھی بہت ہوتی ہے۔ پرندوں کے پر ہلکے پھلکے ہوتے ہیں نا، فیدر ہلکی چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن فرشتوں کے پر بڑے مضبوط ہوتے ہیں۔ زمزم کے کنویں کے بارے میں آتا ہے کہ فرشتے نے اپنی ایڑی یا اپنے پر سے زمین میں گڑھا کر دیا تھا جس سے پانی ابل آیا۔ اسی طرح قوم لوط کی بستی کو جبریل علیہ السلام نے پر کے ایک نکر سے اٹھا کے اوپر سے نیچے پھینک دیا تھا۔ اللہ اگر لوگوں کے لیے اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے تو اسے کوئی بند کرنے والا نہیں۔ اللہ اکبر۔ تو اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث کہہ کے اس کو پکارنا چاہیے، اور جسے وہ بند کر دے تو اس کے بعد اسے کوئی کھولنے والا نہیں، وہ سب پر غالب اور حکمت والا ہے۔ کہتے ہیں نا فلاں کے لیے دعا کرو اس کی قسمت کھل جائے، تو یہی ہوتا ہے قسمت کھلنے میں کہ کاروبار لگ جائے یا شادی ہو جائے اور کہ اللہ کی رحمت ہو جائے۔ جب اللہ کی رحمت آ جاتی ہے
تو کوئی رکاوٹ نہیں رہتی. لوگو اپنے آپ پر اللہ کے احسان کو یاد رکھو. کیا اللہ کے سوا کوئی اور خالق ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دے؟ یعنی اللہ کو چھوڑ کے اللہ کو بھول کے کسی اور کو پکارو گے؟ کوئی اور کام آئے گا؟ اس کے سوا کوئی الہ نہیں. پھر تم کہاں سے دھوکہ کھا جاتے ہو؟ اے نبی اگر ان لوگوں نے آپ کو جھٹلایا ہے تو آپ سے پہلے بھی رسولوں کو جھٹلایا جا چکا ہے اور سب کام تو اللہ ہی کی طرف لوٹائے جائیں گے. لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے, لہذا تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے اور نہ ہی اللہ کے بارے میں دھوکہ باز شیطان تمہیں دھوکہ دینے پائے. دنیا کی زندگی کا دھوکہ کیا ہے کہ انسان جب نعمتیں ملتی ہیں اس کو پا کے سمجھتا ہی ہمیشہ میرے پاس رہیں گی, لیکن ان میں تبدیلی ہوتے دیر نہیں لگتی. یعنی دنیا میں کھو کے نہ رہ جانا. اور اللہ کے بارے میں دھوکہ کیا ہوتا ہے؟ جو مرضی کر لو, اللہ تو غفور الرحیم ہے. اور اللہ تعالیٰ کی دوسری صفات ہم بھول جاتے ہیں. شیطان یقیناً تمہارا دشمن ہے, تو اس کی دشمنی آپ دیکھیے سوچ پر ہے. سب سے پہلے انسان کی سوچ پہ حملہ آور ہوتا ہے, دل پہ حملہ آور ہوتا ہے اور انسان کی سوچ کو بگاڑتا ہے. اور جب انسان کی سوچ بگڑ جاتی ہے تو اس کی گفتگو بھی خراب ہو جاتی ہے اور اس کے عمل بھی غلط ہو جاتے ہیں. تو اس لیے شیطان سے بچ کے رہنے کی بات کی گئی ہے. شیطان یقیناً تمہارا دشمن ہے, فاتخذوه عدوا, لہذا اسے دشمن ہی سمجھو. وہ تو اپنے پیروکاروں کو صرف اس لیے بلاتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ دوزخ میں جائیں. تو بندہ اللہ کی اطاعت کرے, شیطان کی اطاعت نہ کرے. الذین کفروا لهم عذاب شدید, جو لوگ کافر ہوئے انہیں سخت عذاب ہوگا, اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے بخشش اور بہت بڑا اجر ہے. بھلا جس شخص کا برا عمل خوشنما بنا دیا جائے اور وہ اسے اچھا سمجھنے لگے, اس کی گمراہی کا کوئی ٹھکانہ ہے؟ اللہ تعالیٰ اسی طرح جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. لہٰذا آپ ان پر افسوس کے مارے اپنے آپ کو ہلکان نہ کریں. جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ یقیناً انہیں خوب جاننے والا ہے. اللہ ہی تو ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے تو وہ بادل اٹھا لاتی ہیں, پھر ہم اس بادل کو کسی مردہ بستی کی طرف چلا کر لے جاتے ہیں اور اس زمین کے مردہ ہونے کے بعد پھر سے اسے زندہ کر دیتے ہیں. انسانوں کا جی اٹھنا بھی اسی طرح ہوگا. من کان یرید العزت فللہ العزت جمیعا, جو شخص عزت چاہتا ہے تو عزت تو تمام تر اللہ ہی کے لیے ہے. بعض وقت انسان اپنی عزت بنانے کے لیے جھوٹے کام بھی کرتا ہے, دھوکا دیتا ہے, منافقت کرتا ہے, لیکن وہ بھول جاتا ہے کہ عزت کا مالک اللہ ہے, اللہ ہی دے گا تو ملے گی. اس لیے اللہ کو راضی کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جب اللہ راضی ہو جاتا ہے تو وہ جبریل کو منادی کر کے کہتا ہے کہ میں فلاں سے راضی ہوں اور فلاں سے محبت کرتا ہوں, تم بھی اس سے محبت کرو. تو پھر وہاں سے یہ سب کچھ آتا ہے. پاکیزہ کلمات اسی کی طرف چڑھتے ہیں. پاکیزہ کلمات کون سے ہیں؟ اچھی باتیں, سبحان اللہ والحمدللہ, تسبیحات, ذکر, اور صالح عمل انہیں اوپر اٹھاتا ہے. یاد رکھیے خالی باتیں بھی کافی نہیں ہوتی جب تک عمل نہ ہو. عمل اوپر لے جائے گا ان کو. گویا ذکر بھی اس وقت زیادہ فائدہ دیتا ہے جب انسان عمل بھی اچھے کرے. کیونکہ بعض وقت ہم کہتے ہیں ہم نے یہ بڑا وظیفہ کیا, ہمارا وظیفہ کام نہیں آیا. تو کبھی سوچا ہم نے کہ وظیفے کے ساتھ نماز بھی تو پڑھنی تھی؟ یعنی بہت سارے ہماری جو مشکلات ہیں ان کے پیچھے وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنی نمازوں کی صحیح حفاظت نہیں کر رہے ہوتے, پابندی نہیں کر رہے ہوتے. اس سے گھروں میں نحوست ہوتی, مشکلات آتی ہیں, پریشانیاں آتی. پھر ہم نمازیں پڑھنے کی بجائے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کی بجائے کیا شروع کر دیتے ہیں؟ وظیفے شروع کر دیتے ہیں, اور پھر جب ان کا کوئی اثر نہیں ہوتا تو پھر دین سے ہی باغی ہو جاتے ہیں. تو یہ بہت اہم بات ہے کہ پاکیزہ کلمات اسی کی طرف چڑھتے ہیں اور صالح عمل انہیں اوپر اٹھاتا ہے, یعنی قبولیت بھی جب ہی ہوگی. اور جو لوگ بری چالیں چلتے ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے سخت عذاب ہے اور ان کی چال ہی برباد ہونے والی ہے. واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفۃ ثم جعلکم ازواجا, اور اللہ نے تمہیں مٹی سے پھر نطفے سے پیدا کیا, پھر تمہیں جوڑے جوڑے بنایا مرد اور عورت کی شکل میں. جو بھی مادہ حاملہ ہوتی ہے یا بچہ جنتی ہے تو اللہ کو اس کا علم ہوتا ہے, اور کوئی بڑی عمر والا جو عمر دیا جائے یا اس کی عمر کم کی جائے تو یہ سب کچھ کتاب میں درج ہے. اللہ کے لیے یہ بات بالکل آسان ہے, یعنی عمر زیادہ کرنا یا کم کرنا یہ سب کچھ اسی کے اختیار میں ہے. اور دو طرح کے سمندر ایک جیسے نہیں ہو سکتے.
جن میں ایک کا پانی میٹھا پیاس بجھانے والا اور پینے میں خوشگوار ہو اور دوسرا کھاری کڑوا. تو ایسے ہی انسانوں کی بھی دو قسمیں, ایسے ہی حالات بھی دو طرح کے ہوتے ہیں. اور تم دونوں سے تر و تازہ گوشت حاصل کر کے کھاتے ہو اور زیور بھی نکالتے ہو جو تم پہنتے ہو, یعنی فائدہ دونوں سے ہی پہنچتا ہے. بعض اوقات جو لوگ ہمیں تکلیف دیتے ہیں ان سے فائدے بھی بہت پہنچتے ہیں. اور اسی سمندر میں تم دیکھتے ہو کہ کشتیاں پانی کو چیرتی پھاڑتی چلی جا رہی ہیں, تاکہ ایسے سفر سے تم اللہ کا فضل تلاش کرو اور اس کا شکر ادا کرو. وہ رات کو دن اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے, اس نے سورج اور چاند کو مسخر کیا ہے, ہر ایک مقرر مدت تک چلتا رہے گا. یہ ہے اللہ کی شان جو تمہارا رب ہے, اسی کی بادشاہی ہے, اور اسے چھوڑ کر جنہیں تم پکارتے ہو وہ تو کھجور کی گٹلی کے ایک چھلکے کے بھی مالک نہیں. غیر اللہ کی تو اتنی بھی ملکیت نہیں. پھر آپ کہیں گے یہ جو ہمارے پاس سب کچھ ہے یہ بھی تو ہماری ملکیت ہے. نہیں, اصل میں اس کا بھی مالک اللہ ہی ہے, یہ وقتی طور پر ہمارے ہاتھ میں ہے. اگر تم انہیں پکارو تو وہ تمہاری پکار سن نہیں سکتے. پتھر کے بت کہاں سے سنیں گے, قبر میں پڑے ہوئے مردے کہاں سے سنیں گے, اور اگر سن بھی لیں تو تمہیں جواب نہیں دے سکتے, یعنی تمہارا مطالبہ پورا نہیں کر سکتے, تمہاری مدد نہیں کر سکتے. اور قیامت کے دن تو وہ تمہارے شرک کا انکار ہی کر دیں گے, اور اللہ خبیر کی طرح آپ کو کوئی دوسرا صحیح خبر نہیں دے سکتا. تو جو اللہ نے خبر دی ہے اس پہ یقین کر لو کہ حالات اور معاملہ ایسا ہی ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگو, تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ ہر چیز سے بے نیاز اور حمد کے لائق ہے. انسان کوئی بھی ہو, پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو, جاہل ہو یا عالم ہو, غریب ہو یا فقیر ہو, مرد ہو یا عورت ہو, بوڑھا ہو یا جوان ہو, سب اللہ کے محتاج ہیں. ہم سب محتاج تھے دنیا میں آتے وقت بھی, کہ اللہ نے پیدا کیا, زندگی دی تو زندگی ملی, اور آج یہ روح ہمارے اندر ہے کہ ہم چلتے پھرتے کھاتے پیتے بولتے سنتے سمجھتے ہیں. اور اگر اللہ یہ روح نکال کے لے جائے تو بھی ہم اللہ کے محتاج ہیں, کیونکہ وہی جیسا چاہے گا معاملہ کرے گا. اور قیامت کے دن بھی اللہ ہی کے محتاج ہیں. تو ہر حال میں اور ہر موقع پر اللہ کی محتاجی ہے, وہی پار لگائے تو پار لگ سکتے ہیں. تو اس لیے اللہ کے سامنے عاجز ہی رہنا چاہیے. اللہ کو تمہاری ضرورت نہیں, تمہیں اللہ کی ضرورت ہے. اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہاری جگہ کوئی نئی مخلوق لے آئے, اور یہ بات اللہ پر کچھ دشوار نہیں. اور کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسروں کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, اور اگر بوجھ سے لدا ہوا شخص کسی دوسرے کو اٹھانے کے لیے بلائے گا بھی تو کوئی اس کے بوجھ کا کچھ بھی حصہ اٹھانے کو تیار نہ ہوگا. یعنی ہر شخص کو قیامت کے دن اپنے گناہ خود اپنے اوپر ہی لادنے ہوں گے, اگرچہ وہ اس کا قرابت داری کیوں نہ ہو, رشتے دار, ماں باپ, بہن بھائی, اولاد. کوئی بھی انسان کے گناہوں کو نہیں اپنے سر پہ اٹھائے گا, انسان کو خود ہی اٹھانا ہوگا. اے نبی, آپ تو صرف ان لوگوں کو ہی ڈرا سکتے ہیں جو بن دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں. اور جو شخص پاکیزگی اختیار کرتا ہے تو وہ اپنے ہی لیے اختیار کرتا ہے, اور سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. وَمَن تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ. ہم اپنی بری عادتیں چھوڑیں یا نہ چھوڑیں, ہم اپنے دل کا تزکیہ کریں یا نہ کریں, واپسی تو اللہ کی طرف ہے. تو کامیاب کون ہے؟ قد افلح من تزکا. کامیاب ہو گیا وہ جس نے پاکیزگی اختیار کر لی. یاد رکھیے, قیامت کے دن بیٹا بھی ماں باپ کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دے گا. ابن عباس کہتے ہیں, باپ اور ماں اپنے بیٹے کو ملیں گے تو کہیں گے, بیٹے میرے کچھ گناہ اپنے سر پہ لے لو. وہ کہے گا, میں ایسا نہیں کر سکتا, جو گناہ میرے اوپر ہیں وہی مجھے کافی ہیں. تو اگر اولاد ہی کام نہیں آئے گی تو دوسرے کہاں سے کام آئیں گے؟ وما یستوی الاعمی والبصیر. تو نابینا اور بینا برابر نہیں ہو سکتے. ولا الظلمات ولا النور. اور نہ اندھیرے اور روشنی. ولا الظل ولا الحرور. اور نہ سایہ اور دھوپ ایک جیسی. وما یستوی الاحیاء ولا الاموات. اور نہ ہی زندے اور مردے ایک جیسے ہوتے ہیں. اللہ تو جسے چاہے سنا سکتا ہے, لیکن آپ ان لوگوں کو نہیں سنا سکتے جو قبروں میں پڑے ہوئے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ تو مردے کو بھی سنا سکتا ہے اپنی بات, لیکن ایک عام انسان مردوں کو نہیں سنا سکتا.
آپ دیکھیں کہ قبر میں جانے سے پہلے جب مردہ کفن لپیٹے پڑا ہوتا ہے، لوگ شکل دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس سے 100 سوال بھی کریں، 100 دفعہ کوئی بات کریں، کیا وہ بولتا ہے؟ کیا وہ جواب دیتا ہے؟ کیا وہ کچھ کرتا ہے اٹھ کے؟ کچھ بھی نہیں. تو یہ کیسے ہو گیا کہ جو ہی وہ قبر کے اندر پہنچے اور منو مٹی ان کے اوپر پڑ گئی تو وہ بولنا شروع ہو گئے؟ آپ تو صرف ایک ڈرانے والے ہیں. یقیناً ہم نے آپ کو سچا دین دے کر بھیجا، بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر، اور کوئی امت ایسی نہیں گزری جس میں کوئی ڈرانے والا نہ آیا ہو. اور اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلاتے ہیں تو ان سے پہلے کے لوگ بھی جھٹلاتے رہے ہیں. ان کے رسول ان کے پاس واضح دلائل، صحیفے اور روشنی بخش کتاب لائے تھے. پھر جن لوگوں نے کفر کیا انہیں میں نے پکڑ لیا، پھر دیکھو میری گرفت کیسی سخت تھی. کیا تم دیکھتے نہیں کہ اللہ آسمان سے پانی برساتا ہے جس سے ہم رنگا رنگ پھل پیدا کرتے ہیں، اور پہاڑوں میں بھی مختلف رنگوں کی سفید، سرخ اور گہری سیاہ داریاں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ کائنات کی نشانیاں دکھا رہا ہے، اور اسی طرح انسانوں، جانوروں اور مویشیوں کے بھی رنگ مختلف ہیں. یعنی یہ کائنات جو ہے یہ اختلاف پر قائم ہے، اس میں ورائٹی ہے، اس میں ڈفرینسز ہیں، اس میں کنٹراسٹ ہیں، اس میں کنٹراڈکشنز ہیں. تو جو شخص یہ سمجھے کہ مجھے ان میں سے کسی چیز کا سامنا نہ کرنا پڑے اور میری زندگی سمود ہو جائے، جو میں چاہوں بس ویسے ہی ہر چیز ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا. اور اسی طرح انسانوں، جانوروں اور مویشیوں کے بھی رنگ مختلف ہیں. بے شک اللہ کے بندوں میں سے اس سے ڈرتے ہیں جو علم رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ یقیناً ہر چیز پر غالب اور بخشنے والا ہے. تو حقیقی عالم وہی ہوتا ہے جو اللہ کی معرفت کا علم رکھتا ہے، جو اللہ کو پہچانتا ہے اور اس سے ڈرتا ہے اور اس کی مرضی کے مطابق عمل کرتا ہے. تو اصل علم وہی ہے جو اللہ کی خشیت پیدا کرے. ابن مسعود کہتے ہیں، زیادہ علمی گفتگو کرنے کا نام علم نہیں، بلکہ علم خشیت کا نام ہے. مسروق کہتے ہیں، آدمی کے عالم ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اللہ سے ڈرتا ہو، اور آدمی کے جاہل ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنے عمل پر خود پسندی اور غرور ظاہر کرے. مالک بن انس کہتے ہیں، جو علم کا طالب ہو اس پر لازم ہے کہ وہ وقار، سکینت اور خشیت کو اپنائے. 3 چیزیں ہمارے اندر ہونی چاہیے. وقار، جیسے شروع میں پڑھا نا کہ بات کرتے ہوئے بھی ایک وقار ہونا چاہیے. سکینت، ٹھہراؤ، جلد بازی نہیں، پینک ہی نہیں. اور خشیت، اللہ کا ڈر. ڈر یہ نہیں کہ انسان حواس باختہ نظر آئے ہر وقت، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ڈر کی وجہ سے غلط کام چھوڑ دے. پھر فرمایا، ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیہ یرجون تجارۃ لن تبور. جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں، تلاوت، نماز قائم کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے چھپے اور کھلے خرچ کرتے ہیں، وہ ایسی تجارت کے امیدوار ہیں جس میں کبھی خسارہ نہ ہوگا. یہ وہ بزنس ہے جس میں کوئی نقصان ہے ہی نہیں. تو یہاں تلاوت کی فضیلت بھی بتائی گئی ہے کہ تلاوت کرنے سے بھی انسان آخرت میں کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ تلاوت سے اور کچھ نہیں تو ثواب تو حاصل ہوتا ہے نا. اور پھر تلاوت کا پہلے بھی میں مطلب بیان کر چکی ہوں کہ اس کا تتبع، اس میں غور و فکر، سمجھ کے پڑھنا، اور پھر تلاوت یعنی بار بار پڑھتے جانا. ایک دفعہ ختم ہو جائے پھر شروع کر دینا، پھر شروع کر دینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن روز قیامت اس آدمی کے روپ میں آئے گا جس کا رنگ اڑا ہوا ہوگا، اور وہ اپنے ساتھی سے پوچھے گا، کیا تو مجھے پہچانتا ہے؟ پھر قرآن کہے گا، میں وہی ہوں جو تجھے راتوں کو بیدار اور دوپہروں کو پیاسا رکھتا تھا. یقیناً ہر تاجر اپنی تجارت کے پیچھے ہوتا تھا، اور میں آج ہر تاجر کو چھوڑ کے تیرے لیے ہوں. پھر اسے دائیں ہاتھ میں بادشاہت اور بائیں ہاتھ میں ہمیشگی دے دی جائے گی. تو اس لیے انسان کو قرآن پڑھتے رہنا چاہیے، اور اتنا پڑھنا چاہیے کہ واقعی منہ سوکھ جائے. اور قرآن دل کی بہار اور غم کو دور کرنے کا بھی ذریعہ ہے، جیسے وہ دعا سکھائی گئی ہے نا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی شخص کو جب بھی کوئی غم اور دکھ لاحق ہو تو وہ یہ کلمات کہہ لے، تو اللہ تعالیٰ اس کا غم دور کر دیں گے، دکھ دور کر دیں گے، اور اس کی جگہ کشادگی پیدا کر دیں گے. کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا ہم اس دعا کو سیکھ نہ لیں؟ فرمایا، کیوں نہیں، جو بھی اس دعا کو سنے اس کے لیے مناسب ہے کہ اسے سیکھ لے. اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماض فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہوا لک آخر تک. یہ دعا
وہ ایاک نستعین میں رنج و غم کی دعاؤں میں موجود ہے، الگ سے کارڈ بھی موجود ہے. تو ہم میں سے کون ہے جو رنج و غم کا شکار نہ ہوتا ہو؟ اور کچھ لوگ زیادہ تر شکار رہتے ہیں اور تھوڑی دیر آرام پاتے ہیں، تو انہیں کثرت سے یہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے تاکہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ان کا پورا پورا اجر دے اور وہ اپنی مہربانی سے کچھ زیادہ بھی دے. بلا شبہ وہ معاف کرنے والا ہے، قدردان ہے. اور اے نبی، جو کتاب ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے وہی حق ہے جو اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے. بلا شبہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے باخبر اور انہیں دیکھنے والا ہے. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسه ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات بإذن اللہ ذلک هو الفضل الکبیر. پھر ہم نے ان لوگوں کو کتاب کا وارث بنایا جنہیں ہم نے اس وراثت کے لیے اپنے بندوں میں سے چن لیا. اس کتاب کا وارث یعنی اس کتاب کو پڑھنے والے، اس کتاب کو سمجھنے والے، اس کتاب کی خدمت کرنے والے، اس کتاب پر ایمان لانے والے. پھر ان میں سے کوئی تو اپنے آپ پر ظلم کرنے والا ہے یعنی گناہ کرنے والا، کوئی میانہ رو ہے، درمیانی چال چلتا ہے، اور کوئی اللہ کے اذن سے نیکیوں میں آگے نکل جانے والا ہے. یہی بہت بڑا فضل ہے. تو ظالم لنفسی کون ہے جس کا پہلے ذکر کیا گیا؟ جو نافرمانیوں کا ارتکاب کرتا ہے، قرآن کے مطابق عمل نہیں کرتا. اور مقتصد جو درمیان میں ہے، اور سابق جو سنتا ہے وہ کر گزرتا ہے. سباق عربی زبان میں دوڑ لگانے کو کہتے ہیں. تو سابق وہ ہے جو دنیا میں اللہ کے راستے پہ دوڑ رہا ہے، دوڑ رہا ہے، دوڑ رہا ہے، دوڑتے دوڑتے آخرت میں بھی پل صراط پار کر کے اللہ کی جنت میں پہنچ جائے گا. تو یہ اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں. اب آپ بھی کتاب کے وارث ہیں، آپ کو بھی اللہ نے کتاب سے روشناس کرا دیا. سوچیں آپ کس درجے پر ہیں، درمیانی چال چل رہے ہیں یا تیز دوڑ رہے ہیں؟ صرف جو کر رہے ہیں اسی پہ راضی نہیں، اور کرنے کی تمنا رکھتے ہیں اور کوشش میں بھی لگے رہتے ہیں، اور جو بھی حکم ملتا ہے اس پر عمل کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ درمیان میں کبھی انسان ادھر لڑکتا ہے، کبھی ادھر لڑکتا ہے، لیکن اگر دوڑ لگانے کی سوچے تو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہی ہوگا. کہ اگر سابقون میں سے اللہ نہ کرے نہ بھی صحیح، تو ظالموں میں نہ شمار ہوں. ظالم وہ ہوتا ہے جو حق نہیں دیتا کسی کا، تو جو کتاب کا حق نہیں دیتے وہ پھر ظالم شمار ہوتے ہیں. تو جن پہ یہ فضل کبیر ہے، بہت بڑا فضل ہے، وہ ہمیشہ رہنے والے باغات میں داخل ہوں گے. جنات عدنی یدخلونہا یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا، وہاں انہیں سونے کے کنگنوں اور موتیوں سے آراستہ کیا جائے گا، ان کو خوبصورت بنایا جائے گا، ان کو زیورات پہنائے جائیں گے، اور وہاں ان کا لباس ریشم کا ہوگا. دنیا میں یہ دونوں چیزیں مردوں کے لیے حرام ہیں، لیکن جنت میں حلال ہوں گی، اور عورتوں کے لیے تو آبویسلی ہوں گی ہی. وہاں پہنچ کر وہ کیا کہیں گے؟ وقال الحمد للہ، الحمد للہ. سورت فاطر کے شروع میں بھی الحمد للہ آتا. الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور. اللہ کا شکر ہے، اللہ کی تعریف ہے جس نے ہم سے غم دور کر دیا. مومن جو ہے وہ دنیا میں غم سے کم ہی چھٹکارا پاتا ہے، کیونکہ ایک کے بعد ایک مشکل بھی آئی رہتی ہے، اور دوسرے یہ کہ جتنا وہ پڑھتا چلا جاتا ہے اتنی خشیت بڑھتی ہے. تو پھر اس کو غم یہ لگ جاتا ہے کہ میں اللہ کا حق ادا نہیں کر رہا. تو یہ حقیقی معنوں میں جو غم ہے جنت میں ہی جا کے دور ہوگا. تو اس لیے اس کی کوشش کرنی چاہیے. دنیا میں کبھی زیادہ کبھی کم، کبھی انسان کا دل اچھا ہو جاتا ہے، کبھی نہیں بھی ہوتا، قلب الٹ پلٹ ہوتا رہتا ہے. لیکن یہ کہ غم تو حقیقی معنوں میں پھر وہیں ختم ہوگا، وہیں جا کر کہیں گے شکر ہے جس نے ہم سے غم دور کر دیا، یقیناً ہمارا رب بخشنے والا قدردان ہے. مومنوں کو کون سے غم لگے ہوتے ہیں؟ ابن عباس کہتے ہیں کہ جہنم میں گرنے کا غم، کہ کہیں پل صراط سے پھسل کے نیچے نہ جا گرے. قتادہ کہتے ہیں موت کا غم، یعنی جو کچھ بھی کرتے ہیں انہیں موت نہیں بھولتی، تو وہ اس کو سامنے رکھ کے اپنی دنیا کے کام کرتے ہیں. مقاتل کہتے ہیں کہ وہ اس بات کا غم کرتے ہیں کہ انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ اللہ ہمارے ساتھ کیا معاملہ کرے گا، کیا بنے گا ہمارا، ہماری نیکیاں قبول ہوں گی یا نہیں. اکرمہ کہتے ہیں گناہوں اور برائیوں کا غم، اللہ بہت قصور کر لیے، اور نیکیوں کے ضائع ہونے کا خوف. تو جو ایمان والے ہوتے ہیں ان کے دلوں کی یہ حالت ہوتی ہے. جو دنیا میں غم کریں گے وہ جنت میں غم سے آزاد ہو جائیں گے، اور جو دنیا میں بے خوف ہو کے زندگی بسر کر رہے ہیں پھر انہیں کل پشیمانی کا سامنا ہوگا. لہذا دنیا میں ایک مومن کانشیس، محتاط، فکر مند، الرٹ ہو کے زندگی بسر کرتا ہے.
اس کے برعکس جہنمیوں کے لیے جب موت کو ذبح کر دیا جائے گا تو ان کے غم میں اضافہ ہو جائے گا، اتنا کہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر وہ مر سکتے غم سے تو مر جاتے. تو یہ بہت بڑا فرق واقع ہو جائے گا ایمان والوں کا اور نہ ماننے والوں کا. الذی احلنا دار المقامۃ من فضلہ، کس بات کا شکر ادا کریں گے؟ شکر اللہ کا جس نے اپنے فضل سے ہمیں ہمیشہ رہنے کے گھر میں لا اتارا. لا یمسنا فیہا نصب، جہاں ہمیں کوئی مشقت اٹھانی نہیں پڑتی. ولا یمسنا فیہا لغوب، اور نہ یہاں کوئی تھکاوٹ لاحق ہوتی ہے. دنیا میں تو جتنا بڑا گھر اتنا زیادہ کام، اتنی زیادہ تھکاوٹ، لیکن جنت جتنی بھی بڑی ہے اس کے اندر جا کے کوئی کام نہیں کرنا پڑے گا. وہ کام اب کر رہے ہیں آپ اس وقت، یہاں محنت کر کر کے آگے بھیج رہے ہیں، جب آگے جائیں گے تو صرف عیش و عشرت ہی ہوگی. والذین کفروا لهم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذلک نجزی کل کفور. اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، نہ تو ان کا کام تمام کیا جائے گا کہ وہ مر جائیں، اور نہ ہی ان سے جہنم کا عذاب ہلکا کیا جائے گا. ہم ہر ناشکرے کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں. استغفر اللہ. ایک طرف شکر گزاری ہے اور دوسری طرف ناشکری ہے. کفور، کفر، کفر کمانا انکار بھی ہوتا ہے اور ناشکری بھی ہوتی ہے. وہاں وہ چیخ چیخ کر کہیں گے، اے ہمارے رب ہمیں اس سے نکال کے ہم نیک عمل کریں، ویسے نہیں جیسے پہلے کرتے تھے. اللہ تعالیٰ جواب میں فرمائے گا، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی جس میں اگر کوئی نصیحت حاصل کرنا چاہتا تو کر سکتا تھا، حالانکہ تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا تھا. اب عذاب کا مزہ چکھو، یہاں ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں. ایمان کی کتنی قیمت ہے، کتنی ویلیو ہے، کتنا فائدہ ہے، وہ آج ہمیں سمجھ نہیں آتا. جب وہ تڑپیں گے کہ ہم دنیا میں جائیں تو کفر کے بدلے ایمان لے آئیں اور پیغمبروں کی اطاعت کریں، لیکن جہنمیوں کی پکار بالکل بے فائدہ ہوگی. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ جہنمی لوگ مالک یعنی داروغہ جہنم کو پکاریں گے تو وہ انہیں 40 سال جواب نہیں دے گا. وہ چیخیں گے، چلائیں گے، یا مالک یا مالک، لیکن وہ ان کو دیکھے گا بھی نہیں. 40 سال کے بعد جب بولے گا تو کہے گا، انکم ماکثون، تم ادھر ہی رہنے والے ہو، مت چیخو چلاؤ، یہیں رہو گے، کوئی فائدہ نہیں بلانے کا. پھر وہ اپنے رب کو پکاریں گے، کہیں گے، اے ہمارے رب ہمیں اس سے نکال، اگر ہم اس طرح دوبارہ کریں تو ہم ظالموں میں ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ ان کو اتنی مدت جواب نہیں دے گا جتنی دنیا کی مدت تھی. پھر وہ فرمائے گا، اسی میں ذلیل ہو کر پڑے رہو اور کوئی بات نہ کرو. پھر وہ لوگ مایوس ہو جائیں گے، مایوس، پھر کچھ بننے والا نہیں. اس لیے کتنا ضروری ہے کہ انسان خود بھی ناشکری سے بچے، کفر سے بچے، اور دوسروں کو بھی بچانے کی فکر کرے، کیونکہ جہنم کا عذاب بڑا ہی سخت ہے. ان عذابہا کان غراما، اللہ تعالیٰ یقیناً آسمانوں اور زمین کی چھپی چیزوں کو جاننے والا ہے. وہ تو دلوں کے راز تک خوب جانتا ہے. وہی تو ہے جس نے تمہیں زمین میں جانشین بنایا. پھر جو کوئی کفر کرے تو اس کے کفر کا وبال اسی پر ہے. کون سا وبال؟ یہ ابھی جو پیچھے پڑا ہے. اور کافروں کا کفر ان کے رب کے ہاں اس کا غضب ہی بڑھاتا ہے، یا پھر کافروں کا کفر خسارے میں ہی اضافہ کرتا ہے. تو دنیا میں ایمان والے جب عمل صالح کرتے ہیں تو ان کا ایمان اور عمل صالح ان کو آخرت میں اور فائدہ دے گا، اور کفر والوں کی اگر زندگی لمبی ہوتی ہے تو ان کا کفر ان کو اور زیادہ نقصان دے گا. آپ ان کافروں سے کہیے، اپنے ان شریکوں کو تو ذرا دیکھو جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اور مجھے بتاؤ کہ انہوں نے زمین کا کون سا حصہ پیدا کیا ہے، یا آسمانوں میں ان کی شراکت ہے، یا ہم نے انہیں کوئی ایسی تحریر دی ہے جس کی روح سے وہ کوئی واضح دلیل رکھتے ہیں. ان میں سے تو کوئی بات بھی نہیں، بلکہ یہ ظالم ایک دوسرے کو دھوکے کے وعدے دیتے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی یقیناً آسمانوں اور زمین کو تھامے ہوئے ہے کہ کہیں وہ اپنی جگہ سے ہٹ نہ جائیں. سبحان اللہ، اللہ نے ہمارے جینے کا کیسا انتظام کر رکھا ہے، اور اگر وہ ہٹ جائیں تو اس کے بعد انہیں کوئی بھی اپنی جگہ پہ برقرار نہیں رکھ سکتا. بلا شبہ وہ بڑا بردبار اور معاف کرنے والا ہے. اور یہ لوگ اللہ کی پختہ قسمیں کھایا کرتے تھے کہ اگر ان کے پاس کوئی ڈرانے والا پیغمبر آ جائے تو کسی بھی دوسری امت سے زیادہ ہدایت پا لیں گے، مگر جب ان کے پاس ڈرانے والا آ گیا تو ان میں نفرت ہی بڑھتی گئی، جس کی وجہ ان کا زمین میں بڑا بن کر رہنا اور بری چالیں چلنا تھا، حالانکہ بری چال تو چلنے والے ہی پر آ پڑتی ہے. پھر یہ صرف اس سنت الہی کا انتظار کر رہے ہیں جو پہلے لوگوں میں جاری رہی،
اللہ کی اس سنت میں آپ نہ تو کبھی کوئی تبدیلی پائیں گے اور نہ ہی تغیر. تو سب سے بڑا فساد کیا ہے؟ ایک دوسرے کے خلاف چالنے چلنا. ولا یحیق المکر السیء الا باہلی. تو یاد رکھیے, انسان جب کسی کے خلاف چال چلتا ہے نا, کسی کو بے چین کرتا ہے, امن اس کا چھین لیتا ہے, تو وہ خود بھی اسی میں مبتلا ہو جاتا ہے, یعنی اپنی ہلاکت کی طرف جلدی کرتا ہے انسان, اور اللہ کو فساد ویسے ہی پسند نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المکر والخدیعۃ فی النار, مکر اور دھوکا آگ میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا, دھوکا دینے والے کے لیے قیامت کے دن ایک جھنڈا ہوگا جس کے ذریعے وہ پہچانا جائے گا کہ یہ دھوکے باز شخص ہے. یعنی انسان اگر دوسرے کو اندھیرے میں رکھتا ہے, کیا وہ زمین میں چلتے پھرتے نہیں کہ ان لوگوں کا انجام دیکھیں جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں, اور وہ ان سے بھی زیادہ طاقتور تھے. اللہ کو تو آسمانوں کی یا زمین کی کوئی بھی چیز عاجز نہیں کر سکتی, بلا شبہ وہ سب کچھ جاننے والا اور قدرت والا ہے. اور اگر اللہ لوگوں کے اعمال کے مطابق ان کا مواخذہ کرتا تو سطح زمین پر کوئی جاندار زندہ نہ چھوڑتا, لیکن وہ تو ایک مقررہ وقت تک انہیں ڈھیل دیے جاتا ہے. پھر جب وہ ان کا مقررہ وقت آ جائے گا تو یقیناً اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے. سورۃ یاسین, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم. یاسین, حکمت والے قرآن کی قسم, آپ بلا شبہ رسولوں میں سے ایک رسول ہیں, سیدھی راہ پر ہیں, جو غالب اور رحم کرنے والے کا نازل کردہ ہے یعنی قرآن, تاکہ آپ ایسی قوم کو ڈرائیں جن کے آبا و اجداد نہیں ڈرائے گئے تھے, لہٰذا وہ غفلت میں پڑے ہوئے. تو لوگوں کی غفلت دور کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ کیا ہے؟ قرآن کے ذریعے ان کو نصیحت کرنا. ان میں سے اکثر پر اللہ کا یہ قول ثابت ہو چکا ہے کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے, یعنی اللہ کو پہلے سے ہی پتا ہے کہ ان کو جتنا بھی خبردار کیا جائے یہ نہیں مانتے. ہم نے ان کے گلوں میں توک ڈال دیے ہیں جو ان کی ٹھوڑیوں تک پہنچ گئے ہیں, لہٰذا وہ سر اٹھائے ہی رہتے ہیں. نیز ہم نے ایک دیوار تو ان کے سامنے کھڑی کر دی ہے اور ایک ان کے پیچھے, اس طرح ہم نے ان پر پردہ ڈال رکھا ہے کہ وہ کچھ دیکھ نہیں سکتے. آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, ان کے لیے یکساں ہے, وہ ایمان نہیں لائیں گے. آپ تو صرف اسے ڈرا سکتے ہیں جو اس ذکر یعنی قرآن کی پیروی کرے اور بن دیکھے رحمان سے ڈرے. ایسے لوگوں کو آپ مغفرت اور باعزت اجر کی خوشخبری دے دیجئے. کس کے لیے ہے خوشخبری؟ بخشش اور اجر کریم کی, جو رحمان سے غائبانہ طور پہ ڈرے اور اس قرآن کی پیروی کرے. تو مومن جو ہوتا ہے وہ اللہ کے عذاب سے ہمیشہ ڈرتا ہے اور نیک عمل کرنے کے باوجود ڈرتا ہے, اور اس بات سے بھی ڈرتا ہے کہ کہیں اس کے اعمال ریجیکٹ نہ ہو جائیں, کہ وہ سٹینڈرڈ کے نہیں کہ جو اللہ کی شان میں پیش کیے جانے چاہیے تھے. مومن کے اندر ایمان اور خوف دونوں ہوتے ہیں, جبکہ منافق بد عمل بھی ہوتا ہے اور بے خوف بھی ہوتا ہے. جب انسان اللہ کا خوف اختیار کرتا ہے تو اللہ کی رحمت پاتا ہے, اور غائبانہ طور پر ڈرنے والے کو عرش کا سایہ بھی نصیب ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سات آدمی ایسے ہیں جنہیں اللہ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا جبکہ اس کے عرش کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا. ان میں سے ایک وہ شخص ہے جسے کسی بلند مرتبہ اور خوبصورت عورت نے اپنی طرف بلایا اور اس نے جواب دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. یہ ہے اللہ سے غائبانہ طور پر ڈرنے والے, جن کے لیے بخشش کا وعدہ ہے کہ جب کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو تب بھی وہ کوئی بے حیائی کا کام نہیں کرتے, برائی کا کام نہیں کرتے. انا نحن نحیی الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين. بلا شبہ ہم ہی مردوں کو زندہ کرتے ہیں, یعنی زندگی اور موت کا مالک صرف اللہ ہے, کوئی اور نہیں. ہم ان کے وہ اعمال بھی لکھتے جاتے ہیں جو آگے بھیج چکے ہیں, ہر روز اعمال نامہ اوپر جاتا ہے, اور وہ آثار بھی جو پیچھے چھوڑ چکے ہیں. یعنی ہمارے اعمال تو اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں, اور ان کے جو اثرات ہوتے ہیں نیکی اور برائی کے اثرات, یا لوگ ہم سے جو کچھ اخذ کر لیتے ہیں, وہ دنیا میں مزید اچھائی یا برائی کا ذریعہ بنتے ہیں. اچھے کام کریں گے تو ملٹی پلائی ہوں گے. اگر ہمیں دیکھ کے کوئی اچھا کام کر لیتا ہے تو پھر اس کو بھی اجر ملے گا, آپ کو بھی ملے گا, اور اسی طرح برا کام کرتے ہوئے بھی. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, اور ہم نے ہر چیز کا ایک واضح کتاب یعنی لوح محفوظ میں ریکارڈ رکھا ہوا ہے. تو یاد رکھیے, انسان کے آثار کی بھی یہاں بات جو ہو رہی ہے اس میں انسان کے قدم بھی ہیں.
جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بنو سلمہ نے مدینے کے دور کے علاقے سے قریب شفٹ ہونا چاہا تو آپ نے فرمایا دیارکم تکتب آثارکم، جہاں رہتے ہو وہیں رہو، جتنے قدم چل کے آتے ہو وہ بھی کاؤنٹ ہوتے ہیں، وہ بھی لکھے جاتے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ دور سے آتے ہیں، اور جو جتنی دور سے آتا ہے اس کے اتنے ہی قدم لکھے جاتے ہیں، تو اس لیے کبھی انسان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم تو بیچارے، آپ تو زیادہ خوش قسمت، زیادہ ثواب سمیٹ کے جاتے ہیں۔ اور آپ انہیں اس بستی والوں کی مثال بیان کیجئے جبکہ ان کے پاس رسول آئے تھے، جب ہم نے ان کی طرف دو رسول بھیجے تو انہوں نے ان دونوں کو جھٹلا دیا، پھر ہم نے ایک تیسرے رسول سے انہیں تقویت بخشی، تب ان تینوں نے کہا ہم تمہاری طرف رسول کی حیثیت سے بھیجے گئے ہیں۔ وہ کہنے لگے تم تو ہمارے ہی جیسے انسان ہو، اور رحمان نے تو کچھ بھی نہیں اتارا، تم تو محض جھوٹ بولتے ہو۔ وہ کہنے لگے ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم یقیناً تمہاری طرف رسول بنا کر بھیجے گئے، اور ہمارے ذمہ تو صرف واضح طور پر پیغام پہنچا دینا ہے۔ وہ کہنے لگے ہم تو تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، اگر تم باز نہ آئے تو ہم تمہیں سنگسار کر دیں گے۔ پیغمبروں کو بھی لوگوں نے منحوس کہا، اور ہمارے ہاتھوں تمہیں دردناک سزا ملے گی، دھمکیاں بھی دیں۔ وہ کہنے لگے تمہاری نحوست تو تمہارے اپنے ساتھ لگی ہوئی ہے، اگر تمہیں نصیحت کی جائے تو کیا تم اسے نحوست سمجھتے ہو، بلکہ تم تو حد سے ہی گزرے ہوئے لوگ ہو۔ تو انسان کی نحوست اس کے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ وجاء من اقصى المدینہ رجل یسعى قال یا قوم اتبعوا المرسلین، اس وقت شہر کے پرلے کنارے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا اور کہنے لگا میری قوم کے لوگوں ان رسولوں کی پیروی اختیار کر لو۔ نیکی کے کام میں اس شخص نے دیر نہیں لگائی، دور تھا لیکن دوڑ لگا دی کہ معلوم نہیں کتنا وقت ہے، اور پھر اس کو یہ ڈر تھا کہ قوم میرے ساتھ کیا سلوک کرتی، لیکن اس نے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی۔ تو یاد رکھیے دوسروں کو خوشخبری دینے میں، دوسروں کو اچھی بات بتانے میں دیر نہیں کرنی چاہیے، بس حکمت ہونی چاہیے لیکن میسج کنوے کرتے جانا چاہیے۔ اتبعوهم لا يسألكم اجرا وهم مهتدون، پیروی اختیار کر لو ایسے رسولوں کی جو تم سے کچھ اجر نہیں مانگتے اور خود راہ راست پر ہیں۔ انبیاء احسان کے بدلے میں کسی سے اجر نہیں مانگتے، تمہارے ایمان لانے پر تم سے کچھ چارج نہیں کرتے کہ تمہاری دنیا میں کچھ کمی ہو جائے گی اگر تم مسلمان ہو گئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ یہ آج کی فری ڈسٹریبیوشن میں ہے، جو لینا چاہیں فاسٹنگ ان رمضان، یہ انگلش میں ایک پیمفلٹ کا ترجمہ کیا گیا ہے، جو بچے اردو نہیں پڑھتے یہ بتا دیجئے۔ اسی طرح درود شریف کی آج بات ہوئی تو درود شریف کا پیمفلٹ بھی موجود ہے، پردے کی بات ہوئی تو ہڈن پرلز کے نام سے یہ آیات اور ان کے دلائل جو ہیں اس پیمفلٹ کے اندر موجود ہیں، یہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ صدقہ خیرات کی بات ہوئی تو یہ پوری کتاب ہے جس میں وہ حدیثیں جو میں کوٹ کرتی ہوں وہ اس میں آپ کو مل جائیں گی۔ اسی طرح حسن اخلاق کی بات ہے، لقمان حکیم نے اپنی اولاد کو جو نصیحت کی تھی، اور آج بھی حسن اخلاق کی بات ہوئی، تو یہ ساری چیزیں ہمارے علم میں اضافہ کرنے والی ہیں اور ان کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی تسبیحات کا جو حکم ہے تو یہ بھی زبردست تسبیحات ہیں جن کو آپ دیکھ کے پڑھ سکتے ہیں، اور دو سورتوں کے شروع میں الحمدللہ آیا تو یہ اللہ کی حمد و ثنا کے کلمات ہیں، جو ان کو پڑھ لیتا ہے یہ بہت سے ذکر سے کفایت کر جاتے ہیں۔ اسی طرح تسبیحات کا کارڈ ہے، تکبیرات کا کارڈ ہے، لا الہ الا اللہ کے فائدوں کا کارڈ ہے۔ اب عید آنے والی ہے تو آپ عید کے تحفوں کے طور پر ہر ایک کو ایک ایک کارڈ اور اس طرح کی چیزیں بھی دے سکتے ہیں۔ دن تو تھوڑے ہی رہ گئے ہیں، ابھی سے تیاری کر لیجئے تاکہ اپنا صدقہ جاریہ بڑھا سکیں۔ یعنی ہم دنیا سے چلے جائیں گے تو ہمارے وہ اعمال جو پیچھے بھی ہمیں فائدہ دیں گے ان میں سے یہ ایک نفع مند علم ہے۔ جتنے لوگ تسبیح پڑھیں گے آپ کی وجہ سے، جتنے لوگ ذکر کریں گے، آپ کا بھی اجر ساتھ لکھا جاتا رہے گا۔ آپ تو قبر میں پڑے ہوں گے، اور آپ کے دیے ہوئے کارڈ سے کوئی روز تسبیح پڑھتا ہے تو وہ آپ کا اجر روز قبر میں آپ کو پہنچتا رہے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔